حي على الفلاح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي حرز المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم. محترم سامعین کرام، ابھی آپ لوگوں کے سامنے سورہ انفال کی ایک چھوٹا سا رکوع جو ہے 5 آیات کی وہ تلاوت کی گئی ہیں، آیت نمبر 65 سے لے کر کے آیت نمبر 69 تک، 65 سے 69 تک. تو آج انشاءاللہ سیرت النبی کا سلسلہ ہم آگے بڑھائیں گے. الحمدللہ 12 ایپیسوڈ ہو چکے ہیں اور ہم لوگ جنگ بدر تک پہنچ چکے ہیں، بلکہ جنگ بدر جیت بھی چکے ہیں. اب انشاءاللہ اس سے آگے معاملہ آج چلے گا. اور آج جو ہے جنگ بدر اور جنگ احد کے درمیان جو ایک سال کا گیپ، کیونکہ 17 رمضان کو جنگ بدر اور شوال میں نیکسٹ ایئر 3 ہجری کو جنگ احد، تو ایک سال ایک مہینہ کا جو گیپ ہے، تو ان ایک سال ایک مہینہ کے بیچ میں کیا واقعات ہوئے، حالات ہوئے، یہ عام طور سے لوگوں کو سننے میں نہیں آتے. جو بیان بھی کرتے وہ جنگ بدر کے بعد فوراً جب مار دیتے جنگ احد کے، اور کیونکہ مین ایونٹ وہی ہیں، لیکن اس میں بھی جو ہے ایک سال میں کیا ہوئے، کیونکہ ہم جب بالکل تفصیل سے چل رہے ہیں انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھیں. اور لاسٹ ہفتہ جو ہے چاہنے کے باوجود جو ہے یہاں پہ پروگرام نہیں ہو سکا، کیونکہ میں سفر پہ گیا ہوا تھا. اب میرا پورا ارادہ تھا کہ میں پہنچ جاؤں گا یہاں پہ، لیکن کسی وجہ سے جو ہے سفر در سفر ہو گیا، جس کی وجہ سے ہم یہاں پہ نہیں پہنچ پائے. پھر اس کے بعد طبیعت بھی خراب ہو گئی، آج الحمدللہ طبیعت کچھ بحال ہے. تو دیکھیں جنگ بدر جو ہے 17 رمضان المبارک 2 شوال کو، 2 ہجری کو ہوئی، اور سمجھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ربیع اول کے مہینے میں آئے ہیں، تو ربیع اول سے ربیع الاول ایک سال، پھر ربیع اول، ربیع الثانی، جماد الاول، جماد الثانی، رجب، شعبان، رمضان، 1.5 سال کے بعد جو ہے جنگ بدر ہوئی. اس میں جو ہے معاملہ ایسا ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خصوصی مدد آئی، اسپیشل اللہ تعالیٰ کا جو ہے فرشتوں کے ذریعے سے یہ مدد ہوئی. اور 313 نہتے ہونے کے باوجود 1000 جو کیل کانٹے سے لیس تھے اور سارے جنگجو نوجوان تھے ادھر سے، اور ان کی جو شکست فاش ہوئی اور مسلمانوں کو فتح مبین نصیب ہوئی، اور بہت ہیومن لائف کے کوسٹ پہ مسلمانوں کو جیت نصیب ہوئی. ایز اے لاسٹ رزلٹ کیا نکلا تھا کہ مسلمانوں کے طرف سے جو ہے 14 لوگ شہید ہوئے، 6 جو ہے مہاجرین میں سے اور 8 جو ہے انصار میں سے، تو 8 6 14، اور کفار کے جو ہے 70 مارے گئے اور 70 شہید ہوئے، اور اس میں سے جو ہے 70 میں سے کم 24 ایسے تھے 2 درجن جو بالکل سردار لیول کے تھے، عام لوگ نہیں تھے.
اب اس کا اشارہ جو ہے میں ابھی بتاؤں گا کہ کم سے کم جو ہے 24 جو تھے دو درجن وہ سردار لے اپنے اپنے قبیلے کے سردار، تو پھر سمجھیے کہ مکہ جو ہے خالی ہی ہو گیا تھا، پھر جو لائق نہیں تھے وہ جو ہے سردار بن گئے تھے۔ تو اس لحاظ سے جو ہے جنگ بدر میں جو ہے ابو جہل کے قتل تک ہم لوگ پہنچ گئے تھے، اور اس کے بعد جو ہے جنگ فنش ہو گئی تھی۔ لیکن اس کے بعد کیا ہوا، عام طور سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ ہوتا تھا کہ جنگ کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم 3 دن تک میدان جنگ میں ہمیشہ ٹھہرتے تھے، تاکہ جو ہے لاشوں کا جو مسئلہ ہے اس کو بھی جو ہے کلیئر کیا جائے، مسلمان لاش کو کیسے دفنایا جائے، کافروں کے لاشوں کو کیسے ٹھکانے لگائے جائیں، مال غنیمت کا اگر کوئی مسئلہ ہے، کوئی زخمی ہے، کوئی تیمارداری ہے، بہت سارے، یا پھر یہ ہے کہ کوئی کافر یہ نہ سمجھے کہ ڈر کے بھاگ گیا، بھائی ہم میدان میں اڑے ہوئے ہیں، آنا ہے تو پھر دوبارہ آ جاؤ۔ تو یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ایک عام اصول بنا لیا تھا کہ 3 دن تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم میدان جنگ میں رہتے تھے۔ تو اس میں کیا ہوا کہ یہ جو خبر ہے یہ جو دونوں طرف، ایک مکے میں بھی پہنچنی تھی یہ خبر اور ایک مدینے میں بھی پہنچنی تھی، تو اس کا یہ بہت دلچسپ واقعہ ہے تو میں سنا دیتا ہوں کہ مکے والے جو ہے وہ جب ان کے قدم اکھڑ گئے تو بھاگے تو کوئی سسٹمیٹک انداز میں نہیں بھاگے، جس کو جیسے سینگ سمایا وہ بھاگ گئے۔ لیکن بھاگنے کے بعد جب مکہ پہنچے ہیں تو وہاں پر جو ہے معاملہ یہ ہوا کہ اب انٹری کیسے لیں، کیونکہ ہم تو بھگوڑے ہیں اور پورے عرب میں تو ہماری دھاک تھی، لیکن اب عورتوں کو کون فیس کرے گا، بچوں کو کون فیس کرے گا، کر کے ڈر کر کے بھاگ کے آئے ہیں، ہار کر کے آئے ہیں، کیسے منہ دکھائیں گے، جیسے کوئی آدمی ورلڈ کپ ہار جاتا تو کیسے جو ہے چھپتا پھرتا ہے۔ تو اس لحاظ سے کوئی اندر جو ہے داخل ہو ہی نہیں رہا تھا۔ تو اس میں جو ہے ایک آدمی تھا حیسمان نام کا، تو وہ آدمی جو ہے داخل ہوا اور ڈائریکٹ جب پہلے خانہ کعبہ پہنچا ہے، حواس باختہ تھا، حالت خراب تھی، تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ اسٹائل ایسا تھا کہ کسی کو یقین ہی نہیں ہو رہا تھا کہ ہم لوگ ہار سکتے ہیں۔ ایک تو پہلے سے پرانے ریتی رواج ہے کہ عرب میں جو قریش کسی سے نہیں ہارے، وہ تو مرد میدان واقعی میں ہوتے ہیں، وہ تو کسی سے نہ ہارے ہیں، تو ان کو یقین ہی نہیں تھا کہ ہم جو ہزار گئے ہیں اتنی تیاری کے ساتھ ہم کیسے ہار سکتے ہیں۔ لہذا اس کے چہرے وغیرہ سے تو لگا کہ ہوا ہارا ہوا آدمی ہے، لیکن کسی کو یقین جو ہے اس طرف سوچا بھی نہیں تھا کہ ہم ہار سکتے ہیں۔ تو صفوان جو ہے امیہ کا بیٹا، یہ بہت باڈی بلڈر تھا، ڈیل ڈال والا آدمی تھا، یہ حتیم میں بیٹھا ہوا تھا۔ تو یہ جیسے ہی جو ہے گھوڑے لے کر کے اندر گیا ہے یہ ہے سمان، سب لوگ پوچھنے لگے کیا ہوا کیا ہوا کیا ہوا، وہ بولا کہ ہار گئے۔ کہا ہار گئے؟ ابو جہل وہ مارا گیا، عتبہ مارا گیا، شہبہ مارا گیا، امیہ مارا گیا، سب مارا گیا۔ تو صفوان کو غصہ آیا، کہا کہ اس پاگل کو پوچھو کہ اس صفوان کا کیا ہوا، مجھ کو لگتا ہے کہ دماغ خراب ہو گیا ہے، جیت کی خوشی میں بولنا کچھ اور جا رہا، بول کچھ اور رہا، میرے بارے میں پوچھو تو صفوان کا کیا ہوا؟ تو سوچا کہ لگے ہاں تو بول دے گا وہ بھی مارا گیا، تو پھر پتہ چل جائے گا کہ اس کے ہوش ٹھکانے نہیں ہیں۔ اس نے کہا صفوان، صفوان وہ حتیم میں بیٹھا ہوا ہے۔ تب لوگوں کو لگا ارے بات کچھ نہیں ہے، تو ہوش جوش میں ہوش نہیں کھویا ہے، بات کچھ کلیئر کر رہا۔ تو اس طرح سے جو ہے لوگوں کو یقین نہیں ہو رہا تھا کہ ہم ہار سکتے ہیں، جس کو ہم 13 سال تک جو ہے مسلمانوں کو مارتے تھے، پیٹتے تھے، ہمارے رحم و کرم پہ رہتے تھے، جس کو چاہے ٹارچر کر دے، جس کو چاہے شہید کر دیے، اور وہ یونائٹ ہو کر کے ہمارا یہی کر دیا، پورے جو ہے مطلب اعلیٰ قسم کے ہمارے نسل کو ختم کر دیے۔ تو اس کے بعد جو ہے پھر ایک واقعہ سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ ابو رافع ایک صحابی ہیں، وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مولا تھے، بعد میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کو آزاد کر رہے تھے، لیکن شروع میں وہ جو ہے وہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ عباس رضی اللہ تعالیٰ جنگ میں نہ چاہتے ہوئے چلے گئے تھے، وہاں جو ہے قید بن گئے تھے، لیکن ان کی بیوی میں بیٹھا ہوا تھا، اور ہم تینوں لوگ جو ہے اندر سے مسلمان ہو چکے تھے، لیکن ابھی اسلام کا اظہار نہیں کیے تھے، نہ عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نہ ام فضل جو ان کی بیوی تھی، نہ میں۔ تو اب جب یہ خوشی جب خبر آئی تو ہم لوگ اندر سے خوشی ہوئی، لیکن اظہار تو کر نہیں سکتے تھے، لہٰذا اندر سے تو ہم لوگ جھوم گئے، تو ماشاء اللہ زبردست ہوا۔ اب اتنے ہی میں کیا تھا کہ زمزم کے کنویں کے پاس ہمارا ایک حجرا تھا، تو وہاں پہ ہم جو ہے یہ جو تیر ہوتا نا، تو تیر کا کمان جو ہے چاقو سے ہم لکڑی کا برات چھیلتے رہتے تھے، تو وہ میں چھیل ہی رہا تھا کہ اتنے ہی میں جو ہے جب یہ ہار کی خبر آئی تو ابو لہب جو تھا تو رشتہ داری تھا، وہ ایک دم اس کے چہرے پہ سیاہی دوڑ گئی،
اب بہت جو ناگوار چہرے سے جو ہے گھر کپڑا گھسیٹتے ہوئے آیا ہم لوگوں کے پاس. اب میں ادھر منہ کر کے بیٹھا ہوا تھا, وہ ادھر منہ کر کے پیٹھ سٹا کے بیٹھ گیا, اور اس کو اچھا لگ رہا تھا, لیکن ہم لوگ اندر سے خوش تھے دم. اتنے ہی میں جو ہے ابو صفوان نام کا ایک آدمی آیا, اب وہ ابو لہب کا بھتیجا تھا, ابو صفوان بن حارث بن مطلب. وہ آیا تو ابو لہب نے کہا کہ بھتیجے بتاؤ کیا معاملہ ہوا. تو بولے کہ معاملہ کیا ہوا, ہار گئے ہم لوگ. کہا کیسے ہار گئے؟ کہ کیسے ہار گئے یہ بتائیں آپ کو, بس مام سمجھیے کہ جنگ ہوئی نہیں. کیا مطلب؟ بس سمجھیے کہ معاملہ یہ تھا کہ جیسے سب بچھی آمنے سامنے لگے, بس ہم لوگ گردن حوالے کر دیے, وہ کاٹتے چلے گئے. مقابلہ کہاں ہوا؟ مقابلہ تو بس کیا تھا کہ ہمارا مقابلہ تو تھا ہی نہیں, کوئی میچ ہی نہیں تھا, وہ کینیا آسٹریلیا کا میچ تھا. کہ ایسا تھا کہ جو ہے ہمارا مقابلہ ان سے تھا جو گورے چٹے تھے اور چتکبرا گھوڑے پر سوار تھے, اور وہ کسی کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھے, کون اس سے جیت پاتا. تو جب یہ ایسا اشارہ کیے تو ابو رافع جو اپنا جو ہے وہ تیر کمان چھیل لیتے تھے ان سے برداشت نہیں ہوا. انہوں نے کہا کہ وہ گورے چٹے انسان جو چتکبرے گھوڑے پہ سوار تھے زمین آسمان کے بیچ میں, وہ فرشتے تھے. تب ابو لہب کو غصہ آیا, اٹھا پیٹنا ان کو شروع کر دیا, ان کو پٹک دیا. بولے کہ میں تو پتلا دبلا انسان تھا, غلام تھا, تو مارنا پیٹنے لگا, لیکن ہم کو چھوڑ ہی نہیں رہا تھا. لیکن ام فضل جو تھے عباس رضی اللہ تعالیٰ بیوی, ان کو غصہ آیا, وہ چپکے سے گئی خیمہ کا ایک جو ہے کھمبا اکھاڑی اور پیچھے سے سر پہ ایک دے ماری, اس کا سر چکرا گیا ایک دم. کہا کہ اس کا مالک نہیں ہے تو جو چاہے گا کر دے گا کیا؟ کسی کو بھی خوشی منانے کا غم منانے کا اپنا حق ہے, تم کو نہیں قبول کرنا مت کرو, لیکن تم میرے غلام کو کیسے مارے گا. تو اس طرح سے آپ اندازہ کیجئے کہ یہ جو اسٹیٹمنٹ ہے تو اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ جو خبر پہنچی ہے تو اس کا جو ہے کیسا بھیانک جو ہے ریزلٹ کانسیکوینس نظر آ رہا. ستم والا ستم آپ دیکھیں گے کہ یہ خبر جب پہنچی ہے تو کیسا صدمہ بن کے پہنچی, ناقابل برداشت, ان امیجنیبل تو تھا ہی, یقین تو ہو نہیں رہا تھا, اور ناقابل برداشت. جب پورے جب معلوم ہو گیا کہ نہیں ہار چکے ہیں, کیونکہ ایک ایک کر کے پھر آپ آنے لگے سب لوگ آ گئے. اس کے بعد لوگوں نے ڈکلیئر کیا کہ نہیں, اس غم کو غم اظہار نہیں کرنا ہے, ورنہ جو ہے ہمارے زخموں پہ اور نمک چھڑکے گا اور پھر جو ہے مسلمانوں کے لیے خوشی کا سبب ہوگا. ہم جتنا آنسو بہائیں گے, جتنا نوحہ کریں گے, اتنا ہی مسلمانوں کو خوشی ہوگی. لہذا کوئی آدمی جو ہے صدمے کا اظہار نہیں کرے گا جب تک کہ بدر کا بدلہ نہیں لے لیا جائے, کسی کو رونے کی پرمیشن نہیں. آپ سمجھیے کہ کیسے کیسے عورتیں, ہندہ جو ہے اس کا جو ہے باپ شہید ہوا مارا گیا تھا, اس کا چچا مارا گیا تھا, اس کا بھائی مارا گیا تھا, اس کا دوسرا بھائی مسلمانوں کا طرح ابو حذیفہ تھا. اب وہ عورت کو کہا جا رہا ہے کہ تم کو صدمہ نہیں کرنا, اب بینڈ لگا دیا, کوئی روئے تو دم سب پہنچ جاتے تھے, رونے کا نہیں جب تک بدلہ نہیں لیں گے. تاکہ صدمہ اندر رہے, رو دیں گے صدمہ نکل جائے گا, لوگ بھول جائیں گے. صدمہ اندر رہے تاکہ وہ کھولتا رہے اور آدمی کو بے چین کے رکھے تاکہ دوبارہ چڑھائے گا. تو اس طرح سے جو ہے اس کا آپ کو اشارہ ملے گا ایک, کہ ایک بوڑھا آدمی تھا اسود بن عبد المطلب, اس کا تین بیٹا مارا گیا تھا, اب وہ اندھا تھا, بوڑھا ہو گیا تھا. وہ تو کہہ رہا تھا کہ میں تو روؤں گا, لیکن دم سوشل آرڈر تھا کہ رونا نہیں ہے دم. وہ برداشت کرتا رہا. ایک دن جو ہے ایک عورت کے رونے کی آواز رات میں آ گئی, اس نے کہا لگتا پرمیشن آ گئی کیا. فوراً جو ہے اپنے غلام کو بھیجا کہ پتا کرو کہ رونے کی اجازت مل گئی کیا. جب وہ غلام گیا پتا کرنے کے لیے اور وہاں سے لوٹ کے آیا تو کہا کہ پرمیشن ہو گئی کیا رونے کی؟ کہا نہیں پرمیشن نہیں. تو پھر عورت کیوں رو رہی ہے؟ کہا عورت جو رو رہی ہے نا وہ شوہر کے مرنے پر نہیں رو رہی ہے, اس کا اونٹ گم ہو گیا اس پہ رو رہی ہے. تب اونٹ پہ تو رو رہ سکتی ہے. اب یہ بوڑھا بہت چالاک آدمی تھا, اپنا آئیڈیا نکال لیا, وہ شعر فوراً جو ہے اشعار لکھے اور پھر اسی میں سارے بھڑاس نکال, کہا یہ عورت کو رونا ہے تو اس پہ روئے جو بدر میں جو مقتول ہوئے, یہ اونٹ پہ کیا روتی ہے؟ رونا ہے تو میرے بیٹے پہ روئے, ابو حکیمہ پہ روئے, عامر پہ روئے, عقیل پہ روئے, جس کے بعد جو ہے مرنے کے بعد لوگ آٹومیٹک سردار بن گئے. اگر بدر نہیں ہوتا تو کوئی سردار کے لائق نہیں تھے. تو وہ سارے پیغام دے دیا اشعار میں, لوگ جو ہے اس کو کچھ کہہ نہیں گئے.
तो इस तरह से जो है पूरा सिस्टमेटिक जो है वो लोग ऑर्गेनाइज किए थे कि कोई भी आदमी जो है वो बदर का सदमा इतना लगा था कि सदमा भी नहीं निकालेगा ताकि जो है उसका बदला लिया जा सके। इधर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला क्या था कि बदर में 3 दिन तक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुके, उसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया कि मुसलमान जो 13 ऑन द स्पॉट शहीद हुए थे और एक जो है उबैदा बिन हारिस वो रास्ते में हुए थे 5 दिन के सफर में, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे लोगों को जो है एक एक कब्र में दफना दिए। बाद में जब जंग उहद में आप देखेंगे दो दो आदमी को एक एक कब्र में दिए, लेकिन यहाँ पर कम ही थे तो 13 कब्र खोदना कोई मुश्किल काम नहीं था। और शहीद को आप जानते हैं कि आप ना कफन देने की ज़रूरत है, ना गुसल देने की ज़रूरत है, ना जनाजा पढ़ने की ज़रूरत है, फ़ौरन जो ऐसे ही आप मिट्टी में डाल दीजिए और अल्लाह के पास भेज दीजिए, क्योंकि शहीद मरता नहीं है वो ज़िंदा होता है और उसको अल्लाह के पास से रिस्क आती है। और अल्लाह ताला ने कहा कि इसको जो है कोई जो है ना जनाजे की नमाज की ज़रूरत है, ना गुसल की ज़रूरत है, ना कफन की ज़रूरत है, क्योंकि क़यामत में मैं इसको ऐसे ही इसी हालत में उठाऊँगा, इसके जिस्म को कीड़े मकोड़े भी नहीं खाएंगे, मिट्टी भी नहीं खाएंगे, और फिर जब आखिरत में हम ऐसे उठाएंगे तो फिर लोगों को दिखा देंगे कि इस आदमी से मैं क्या हिसाब लूं। जो आदमी इस्लाम के लिए जान दिया है तो जान से प्यारी तो कोई चीज़ नहीं, तो अब इसके बारे में जो है ज़कात के बारे में हिसाब लिया जाएगा कि तुम ज़कात देते थे कि नहीं देते थे। भाई वो जान देकर गया, वो ज़कात कर दें, इंसान की निगाह में सबसे ज़्यादा जान की अहमियत होती है। हाँ, उसमें जो है ज़्यादा ज़्यादा नीयत वगैरह के बारे में ये हो जाएगा, वरना जान सबसे ज़्यादा प्यारी है। लिहाजा अल्लाह ताला ने ये प्रोटोकॉल दिया शहीद को कि उसको कोई ज़रूरत नहीं जनाजे की, कोई ज़रूरत नहीं है गुसल की, कोई ज़रूरत नहीं है कफन की, ऐसे तुम मेरे पास है और एक सिंबल हो कि ये है मर्टायर। तो उसके बाद जो है मोहम्मद सल्लम मुसलमान साहबा के राम जो शहीद हुए थे उनको अच्छी तरह दफना दिए। अब काफिरों की बारी है, 70 लाशें उनकी पड़ी थी, वो लोग तो भाग गए थे और कैदी भी थे इनके पास 70, तो 70 को कैद करके रख लिए। और फिर जो है एक बड़ा सा अंधा कुआं था एकदम काला डार्क, उसमें जो है लाशों को घसीट घसीट के बोले कि डाल दो इसी, तो 2 दर्जन सरदारों को घसीट के डाल दिया। तो इससे मैं आपको बताया कि अंदाज़ा लगा कि जो 24 जो गिनती किए मोहम्मद सल्लम, ये एक सरदार लेवल के लोग रहे होंगे तो सबको डाल दिए इसी। अब बकिया को बोले कि जहाँ जहाँ मौका मिले, जहाँ पर सूखा कुआं सब है उसमें डाल दो और पत्थर से पाट दो, इस लायक ही। तो उसमें जो है जब घसीट के डाल रहे थे तो एक वाकया पेश आया, हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो उतबा के जो लड़के थे, जब उनके वालिद के जो है लाश को घसीटी जा रही थी तो उनके चेहरे पर नागवारी का आसार आ गया। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखे तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुज़ैफ़ा तुमको अच्छा नहीं लगा क्या कुछ दिल में? तो उन्होंने कहा कि या रसूलल्लाह बात ऐसी नहीं है, मुझे कोई सदमा उदमा नहीं है कि वालिद साहब के इस पर, क्योंकि आप जब कुफ्र पे मरे हैं तो हमें कोई इंटरेस्ट नहीं है, तो ये चेहरे पे जो तुम्हारे आसार हो, बोले चेहरे पे आसार है वो रीज़न दूसरा है, वो रीज़न ये है कि मुझे मेरे वालिद से उम्मीद थी कि ये इतना इंटेलिजेंट थे तो मुझे नहीं लगता था कि इतना ज़हीन इंसान जो है इस्लाम से दूर रहेगा, तो मुझे पूरा यकीन था कि आज ना कल, कल ना परसों जो है वो इस्लाम कबूल कर लेंगे, लेकिन आज मुझे अपना जो एक्सपेक्टेशन फेल नज़र आ रहा है, इस वजह से मुझे दुख हो रहा है, वरना ये नहीं कि उनके जो है कुफ्र पे मरने की वजह से मुझे कोई मसला है। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लगा कि बात सही है। उसके बाद जो है 3 दिन के बाद जो है माल गनीमत का मसला आ गया। एक सहाबी कहते हैं कि देखिए हम लोग जो है मदीना से निकले थे और बदर में पहुंचे और फिर हम लोग 3 ग्रुप में जो है नेचुरल डिवाइड हो गए जब आमने सामने दुश्मन से हुआ कि जंग जब शुरू हुई तो एक फरीक जो है वो दुश्मन को दौड़ाने लगा, दूसरा एक ग्रुप जो था वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिफाजत के लिए जो है पूरा मोर्चा बांध लिया और तीसरा ग्रुप जो है वो माल गनीमत समेटने लगा। तो अब तीनों अपने अपना काम कर रहे थे, लेकिन जब शाम हुई जंग खत्म हो गई तो पता चला पूरा माल गनीमत उसके हाथ में जो कुछ नहीं किया है। तो दौड़ाने वाले बोले कि भाई हमारा हिस्सा है, तो कहा नहीं हमारा हाथ लगा हमारा। तो जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिफाजत, तो भाई सबसे आला काम तो मैं कर रहा था। तो इस तरह से जो है तू तू मैं हो गया, अब कोई किसी को देने के लिए तैयार नहीं हुआ। तो सब लोग शिकायत किए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कि या रसूलल्लाह ये हम लोग तो असल दुश्मन को दौड़ाए हैं और जो लड़ाई असल किए हैं, और नहीं दौड़ाते तो माले गनीमत लूटने की नौबत ही नहीं आती। तब फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्सा आया, अब बोले कि माले गनीमत सब जमा करो यहाँ पे, किसी का नहीं है,
تینوں گروپ میں سے کسی کا نہیں، سب جمع کرو یہاں پہ، سب جمع کرا دیے، اور پھر عبداللہ بن کعب کو بولے تم اس کی حفاظت کرو، اور کسی کو نہیں ملے گا، سب اللہ رسول کی. اور آپ تعجب کریں گے کہ جنگ بدر کتنا شاندار جیت ہے، ابھی آگے میں بتاؤں گا مدینہ میں کیا ہوا. اتنی بہترین فتح ملی تھی کہ سارے مسلمانوں کا دل ٹھنڈا ہو گیا تھا، 14 سالوں کا جو ہے دکھ درد ختم ہو گیا. لیکن اس پر جو اللہ تعالیٰ نے جو تبصرہ کیا، اور ٹوٹل آیات 75 آیات میں تبصرہ کیا ہے 6 رکوع میں، تو اب تبصرہ اسٹارٹنگ کہاں سے ہونی چاہیے تھی. لیکن مجھے تعجب ہوتا ہے کہ سورہ انفال جو پورا کا پورا لائیو ڈاکومنٹری ہے جنگ بدر پہ، کس کی کیا غلطی تھی، یہ سارے جو میں پڑھ کے نہیں سناؤں گا کیونکہ سیرت النبی کا انٹرسٹ ختم ہو جائے گا، ورنہ رمضان وغیرہ میں انشاءاللہ اس پہ پورا ترجمہ ہوگا. لیکن آپ دیکھیں کہ پہلی آیت اللہ تعالیٰ نے اسی کو پوائنٹ اٹھا ہے کہ جو تمہارے شارٹ کمنگس تھے. ورنہ عام طور سے کیا ہوگا، اتنی بڑی جنگ جیت کر کے کوئی فوج آئی ہے تو اس کے تو سارے جو ہے اچھے کارنامے گنائے جاتے، لاش میں کہا جاتا ہے کہ ٹھیک ہے لیکن تھوڑا یہ شارٹ کمنگ وغیرہ بھی دور کر لو. لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا نہیں، خوبی تو تمہارے سارے جو ہے ریکارڈ ہو رہے ہیں، آخرت مل کے رہیں گے، دنیا میں ایک بھی شارٹ کمنگس نہیں رہنے چاہیے. جتنا سفید کرتا اتنا چھوٹا ڈاٹ بھی بڑا دکھتا ہے. لہٰذا یسألونک عن الانفال قل الانفال لله ورسول. یہ لوگ مال غنیمت کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ کس کا ہے، میرا ہے، اس کا، اس کا ہے، کہہ دیجئے قل الانفال لله ورسول، مال غنیمت پورا کا پورا اللہ رسول کا. نفل کس کو کہتے ہیں، جو اضافی چیز ہے. ابھی آپ فرض پڑھیں گے پھر سنت پڑھیں گے نفل پڑھیں گے. نفل کیا ہے، جو پڑھ لیے تو اچھی چیز ہے، نہیں پڑھے تو کوئی بات نہیں، اضافی چیز. تو جنگ میں آئے تھے کس لیے، شہادت کے لیے آئے تھے یا مال غنیمت کے لیے آئے تھے؟ تو علامہ اقبال نے تو اشعار کے ذریعے کیا سکھایا، شہادت مطلوب و مقصود و مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی. تو شہادت چاہیے تھا نا، تو شہادت اللہ نے نہیں دیا، فتح دے دیا. اب مال غنیمت کے لیے جھگڑا گیا، رکھو سب یہاں. تو سارے لوگ جیسے جو ہے آپ کے گھر میں 4 بچے ہوں اور 3 سیب لے کر کے آپ پہنچ جائے یا کوئی مہمان لے کے آ جائے تو سارے بچے ایک ایک لے لیں گے، تو چھوٹی بچی جی چلانے لگے گی ابو ہم کو نہیں ملا، امی ہم کو نہیں، تو ابو ڈانٹے گے سب بانٹ کے کھاؤ، نہیں کوئی نہیں دے رہا، تو پھر کیا کہیں لا سب، کسی کو نہیں ملے گا. اب پھر ماں جو ہے کاٹ کاٹ کے آتا سب کو دے گی. تو یہی اسٹائل تو تھا کہ اللہ تعالیٰ کسی کو نہیں ملے سب. اب پھر محمد صلی اللہ ٹرائی کیے، ٹرائی کیے کہ چلو، لیکن جب چلنے لگے تو پھر جو ہے وہ جو اندھا کنواں تھا جو 24 سردار کو جو ہے ڈالا گیا تھا، وہاں پہ کھڑے ہو کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے جو ہے کمیونیکیٹ کیا. اب بولے کہ تم لوگ کتنے برے ہمسائے ہو، میں تو مکہ کا رہنے والا تھا، تم لوگ بھی مکے کے ہو، ہم لوگ بھائی بندھو لوگ تھے، لیکن تم لوگ کتنے برے جو ہے ہمسائے ثابت ہوئے کہ تم لوگوں نے ہمارے کو جھٹلایا اور باہر والے نے ہم کو تصدیق کی، تم ہم کو گھر سے نکالے، باہر والے ہم کو پناہ دی، تم ہم لوگ جو ہے مارے پیٹے، دوسرے والے نے ہم کو بچایا، مدد کیا، کتنے برے ہو تم. تو ہم سے جو ہم رب نے وعدہ کیا تھا ہم کو تو پورا ملا، کہ کہا تھا کہ میدان میں جب بھی آئیں گے ہم مدد کریں گے، تو مدد تو آیا 313 کے باوجود 1000 پہ غالب رہے. تم سے جو تمہارے رب نے وعدہ کیا تھا پورا پائے گیا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی نے کہا کہ یا رسول اللہ یہ مردے لوگ سے کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قسم خدا کی یہ آج تم ان سے زیادہ نہیں سن رہے ہو، لیکن یہ جواب نہیں دے سکتے، ساری باتیں سن رہے ہیں. تو اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے آگے بڑھے. آگے بڑھنے کے بعد جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی 3 دن تک ٹھہرے تھے، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ایکسائٹمنٹ بہت زیادہ ہو رہا تھا کہ کم سے کم مدینہ خبر تو بھیجتے ہیں. تو 2 صحابی کو طے کیے، عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ. بولے کہ جیسے جلدی سے جلدی جو ہے آپ میری اونٹنی لے لو ثبوت کے طور پر، اور جا کر کے پہلے انفارمیشن خوشی کی خبر دے دو. تو بالائی حصہ میں جو ہے خبر دینے کے لیے عبداللہ بن رواحہ کو بھیجے، اور میدانی حصہ شہر میں جو ہے زید بن حارثہ کو اپنی اونٹنی جو ہے قصوہ نام کی جو ہے اس کو دے کر کے بھیجے. ادھر مکے والے جو ہے یہ مدینے والے جو منافقین اور یہود تھے وہ تو انا للہ پڑھ لیے تھے کہ مسلمان 313,000 کا، وہ بھی مکے والوں سے قریش سے لڑنے گئے، انا للہ پڑھ لو، ان کو جنون نے جو ہے ختم کر دیا ہے، سارے لوگ اڑا دیے کہ یہ لوگ ماریں گے. اب پھر جب زید بن حارثہ آتے ہوئے دکھے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی دکھی ہے، تب تو کہا یہ دیکھو ثبوت کے طور پر،
کہ تمہارے لیڈر گئے ختم اور یہ آدمی بھاگ کے آیا ہے میدان سے, اونٹنی لے کے آیا. ہم کہتے تھے نا, زید بن حارثہ کہہ رہا ہے کہ نہیں, میں جو ہے کہہ رہا ہوں کہ جیت ہوئی ہے, کوئی ماننے کے لیے تیار نہیں. منافقین کا اتنا دباؤ پریشر ہے, مائنڈ بریشنگ کر دیا. بنگلہ دیش آسٹریلیا کو ورلڈ کپ ہرا دے, کوئی جلدی یقین کرے گا؟ تم اپنے سے دیکھو, ہاں اپنے سے دیکھ, ٹی وی میں دیکھو, ٹی وی میں دیکھ. تو اس طرح سے جب اس جو ہے منافقین چھٹے اور مسلمان لوگ کے گروپ میں جب آئے, آپ بولے کہ نہیں الحمدللہ ہم لوگ جیتے ہیں, آج شاندار جیت جیتے ہیں, کلین سویپ کر دیے ہیں, تب لوگ جو نعرے تکبیر مارے تو ایکدم جو ہے خوشی کی لہر دوڑ گیا, پورے مدینہ میں جو نعرے تکبیر اللہ اکبر جو ہیں ہونے لگا. اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے سے چلے, پیچھے سے چلے ہیں تو پھر جو ہے وادی صفرا سے جب آگے نکلے ہیں اور وہ گھاٹی پار کر کے اوپر جب چڑھے ہیں تو وہاں پر جو ہے پھر ہالٹ کیے ہیں. اب پھر وہاں پہ ہالٹ کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اب جو ہے مال غنیمت تقسیم ہوگی. تم لوگوں کو جو کہا تھا کہ کسی کا کچھ نہیں اللہ رسول کا ہے, تو وہ تم لوگوں کو شانت کرنے کے لیے, اٹرائی کے لیے کہ کون آدمی جو اس میں ناک منہ چڑھاتا, کون آدمی خوشی خوشی جو حوالے کرتا ہے. تو پانچواں حصہ جو ہے اللہ رسول کے لیے تھا, وہ نکال لیے. اور اس کے بعد جو ہے پورا جو ہے چار حصہ جو ہے وہ صحابہ کرام میں تقسیم کر دیے. اس کے بعد تھوڑی سے آگے نکلے وادی صفرا ہی میں, ایک آرڈر دیے, جو قیدی لوگ تھے وہ بھی ساتھ میں آ رہے تھے, اس میں سے بولے نظر بن حارث کو, اس کو اڑا دو. یہ نظر بن حارث کون تھا؟ وہ جو سورہ لقمان میں آپ پڑھتے ہوں گے, وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثَ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ, جو قصے کہانی خرید کے لایا تھا شام سے اور قرآن کے مقابلے میں جو پیرالل جو ہے پروگرام کھڑا کر دیتا تھا تاکہ لوگ سن نہ پائیں, اس کو بولے اس کو ختم کر. تو علی رضی اللہ تعالیٰ نے جو ہے گردن اڑا دی. تو عام طور سے صحابہ کرام میں آپ نیچر دیکھیں گے کہ بات شروع ہونے سے پہلے گردن اڑانے کی بات جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ آپ کو جلد زیادہ کرتے ملیں گے, لیکن پریکٹیکل میں گردن اڑانے کا کام حضرت علی رضی اللہ زیادہ کریں گے. یہ آپ کو جو ہے صحابہ کرام عام طور سے ملیں. پھر کچھ دیر اور چلے تو پھر بولے کہ عقبہ بن ابی معیط کو بھی گردن اڑا دو. تو وہ چیخ پڑا, یہ کیا بات ہے؟ عقبہ بن ابی معیط جانتے ہیں کہ کتنا بڑا جو ہے مجرم نمبر ون تھا. مدینہ مکے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب خانہ کعبہ میں نماز پڑھ رہے تھے تو ابو جہل نے جو کہا تھا کہ ایک اونٹ ذبح ہوئی ہے, کون ہے جو اوجھڑی ڈالے گا؟ تو یہی آدمی تھا. آئی ایک مرتبہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گردن میں جو چادر اس زور سے کھینچیں کہ ایسا لگ رہا تھا کہ دم نکل جائے گا, لیکن جو ہے حضرت ابو بکر صدیق آئے تھے اور وہ بچائے تھے. تو یہ آدمی جو بہت بڑا کرمنل تھا, تو یہ جنگی قیدی نہیں تھا بلکہ جنگی مجرم تھا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کو فنش کرو. وہ کہا کہ میرے بیوی والوں کا کیا ہوگا, اس کے لیے کیا؟ بولے اس کے لیے آگ, جا ختم. اس کے لیے کیا ہوگا ہم دیکھیں گے, لیکن تو جا یہاں سے. اس کو جو ہے عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو قتل کر دیا. اس کے بعد جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جو پھر دھیرے دھیرے انٹری ہوئی ہے مدینہ میں, تو یہ جو زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے, یہ تو پہلے پہنچ گئے تھے ایک دو دن پہلے ہی مدینہ میں. مدینہ میں جیسے خبر پہنچی تو ہر آدمی جو ہے عورت مرد بچے جو اپنے اپنے حساب سے سیلیبریٹ کرنے لگے, لیکن اس میں جو کچھ سردار لیول کے آدمی تھے تو وہ جو ہے اونٹ وغیرہ گھوڑا لیے اور تھوڑا دور آگے بڑھ گئے کہ باہری سے سیلیبریٹ کرتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس میں جو ہے اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ سردار تھے مدینہ کے, وہ لوگ آ کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے ایک گھاٹی میں آ کے ملے دور ہی. تو پوچھے کہ کیا حال رہا؟ تو ایک صحابی تو اس میں سلمہ سلام بن ابی سلمہ, انہوں نے کہا کہ کیا رہا, جنگ میں تو کوئی مزہ ہی نہیں تھا. کہا کیوں, اتنی شاندار جیت ہوئی مزہ ہے؟ کہا کہ جو ہے گنجے بوڑھوں سے ہمارا مقابلہ تھا جو اونٹ کے طرح تھے, کوئی کام ہی کے نہیں تھے, ان کو ہم لوگ کاٹ کے رکھ دیے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے, بولے کہ وہ اونٹ کی طرح نہیں تھے, وہ سردار لوگ تھے, وہ تو اللہ کی مدد آئی جس کی وجہ سے تم اچھے آرام سے مار لیے, ورنہ عتبہ بن نبیہ جو ہے ہزار آدمی کے برابر تھا, وہ یہ اتنا آسانی سے ختم ہونے والا نہیں تھا. تو وہ تو اللہ تعالیٰ نے جو کہا کہ ہم غیبی مدد کے ذریعے سے ان کے دلوں میں خوف ڈال دیے تھے, ڈر ڈال دیے تھے, اور تم کو ہمت ڈال دیے تھے, اور اس کی نگاہ میں تمہاری تعداد بڑھا دیے تھے, تمہاری نگاہ میں اس کی تعداد کم کر دیے تھے, جس کی وجہ سے تم گاجر مولی کی طرح آرام سے فنش کر دیے, ورنہ وہ گنجے بوڑھے کی طرح نہیں تھے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سمجھایا کہ وہ قوم کے سردار تھے وہ لوگ. پھر اسید بن حضیر رضی اللہ تعالیٰ نے بولے یا رسول اللہ, وہ اپنا ایکسکیوز دیے کہ وہ جو آپ نکلے تھے نا تو ہم لوگ پیچھے رہ کے اتنا جو ہے مطلب
बहादुर आदमी, आपको सोचें, आप सोचेंगे कि मदीना में ये कैसे रह गया, तुम क्यों नहीं शामिल हुए? तो खुद से ही जब बिना पूछे एक्सप्लेनेशन दिए कि या रसूलल्लाह मामला ये था कि आप लोग जब निकल रहे थे ना, तो हम लोग को शानो गुमान में भी नहीं था कि आप जो है दुश्मन से टकराने जा रहे हैं। हम लोग को तो लगा कि वो जैसे जैसे 7-8 पहले काफिला को जो है पीछा किए, तो वैसे एक काफिले का पीछा करने जा रहे हैं। उसके लिए जो 300 इस बार तो सबसे ज़्यादा तादाद थी, तो उसके वजह से हम लोग जो है ज़रूरी नहीं समझे, जिसके वजह से हम पीछे रह गए। वरना हम भी बहादुर हैं और हम भी जो है ईमान से लबरेज हैं। तो हमें अगर मालूम होता कि जंग के लिए जा रहे थे, तो कभी हम पीछे नहीं रहते। मोहम्मद सल्लम ने कहा तुम सच कहते हो, आई बिलीव इट, लेकिन जो होना था हुआ, अब तो महरूम रहता, मैं क्या कर सकता। तो इस तरह से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में आए, तो ऐसा इम्पेक्ट पड़ा और ऐसी खुशी की लहर हुई कि आप अंदाज़ा कीजिए कि अब्दुल्ला बिन उबई भी जो है, जो 1 साल से वेट कर रहा था, 1.5 साल से अब मुसलमानों के साथ था, मेहमान ठहराने के लिए सबसे पहले वही रिक्वेस्ट किया था, लेकिन आज तक वो जो है ईमान कबूल नहीं किया था, लेकिन जंग खबर सुनने की खबर सुनने के फौरन बाद ईमान कबूल कर लिया, क्योंकि वो समझ गया कि अब तेल देखो तेल की धार देखो। जो कुरैश को जो हालत खराब कर दिया थी, तो पूरे अरब का हालत खराब हो गया, ला इला इला इला। और फिर उसके बाद मुनाफिकत, वो समझ गया कि जो है अब जो है मतलब इनके अगेंस्ट में जाकर के आप इनके खिलाफ हम कुछ नहीं कर सकते, हाँ आस्तीन का सांप बनकर के इनको डसा जा सकता, तो ईमान कबूल कर लिया। लेकिन सबसे ज्यादा जो है बुरा इम्पैक्ट पड़ा वो किसको पड़ा? यहूद को। यहूद का क्या कि ये जंगे बदर ऐसा जो है समाज बना दिया ना, कि ना सिर्फ ये कि इनकी धाक बैठ गई, बल्कि ये भी बैठ गई कि ये लोग हक पे। क्योंकि जंगे बदर से फौरन पहले जो है ना अबू जहल लगातार दुआएं किया कि आज फैसला हो जाएगा हक पे कौन है, आज फैसला हो जाएगा बातिल पे कौन है, जो जीतेगा माना जाएगा हक पे, जो हारेगा माना जाएगा बातिल पे, कौन रिश्तों को काटने वाला है, कौन रिश्तों को जोड़ने वाला है। तो इस तरह से जो है बहुत प्रोपेगेंडा किया था, और ये खुला इशारा हो गया कि 313 निहत्ते 1000 किट कांटे से लैस उस पर भारी पड़ गए, तब इसका मतलब है कि खुदाई मदद है, तो इसको कोई नहीं हरा सकता। तो पूरा अरब के बद्दुओं पे इम्पैक्ट पड़ गया, फिर जो यहूद पे इम्पैक्ट पड़ गया, फिर मुनाफिकीन पे इम्पैक्ट पड़ गया, सब पे पड़ गया। तो जिसके वजह से यहूद लोग जो है जल भुन गए। और यहूद के 3 कबीले थे, बनू कैनका, बनू नज़ीर, बनू कुरैज़ा। तो बनु नज़ीर, बनु कुरैज़ा वगैरह तो थोड़ा बाहर थे, बनु कैनका वाले तो बीच मार्केट में थे, और उनके मोहल्ले का नाम भी बनु कैनका ही था। और ये सबसे ज़्यादा यहूद में बहादुर लोग थे, और इनका जो कारोबार ही जो है सुनार लोहार का था, लिहाजा हर बच्चे बच्चे के पास हथियार था। तो ये लोग जो है उस इन तीनों में कंपेरेटिवली जो है सबसे ज़्यादा बहादुर माने जाते थे। ये लोग जब देखे कि सारे लोग मुतासर हो रहे हैं, और जो है हर जगह बदर ही का चर्चा, जैसे वर्ल्ड कप जीतता तो क्या रहता, 5-6 महीना तक तो वही टीवी स्क्रीन पे चलता रहता है। तो इस लिहाज से ये लोग खाली वही उस चर्चा रहते थे। अब ये मार्केट में जब लोग आते थे तो सामान खरीदे, फिर वही बदर का चर्चा शुरू, और सारे लोग मुतासर दिखते थे। अब ये यहूद लोग सोचते थे कि कम से कम ये हवा तो खत्म हो, हुआ महीना 2 महीना, लेकिन ये जो है आसाब पे सवार हो गया है मुसलमान। अब उसको काउंटर करने के लिए धीमे धीमे अंदाज में जो काउंटर करना शुरू कर दिया, अरे क्या है चलो, अरे क्या है ये, अरे वो, धीरे धीरे मुसलमान इग्नोर करते रहे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत सारी उम्मीदें थी कि यहूद तो इंशाल्लाह ईमान कबूल करेंगे, क्योंकि हमारा इनका बहुत क्लोज रिलेशन है, ये भी अल्लाह को मानते हैं हम भी मानते हैं, ये भी आखिरत को मानते हैं हम भी मानते हैं, ये भी सैकड़ों रसूलों को मानते हैं हम भी मानते हैं, ये भी किताबों को मानते हैं हम भी मानते हैं, बस ये इनको जो है एक स्टेप बढ़कर हमको भी मानना है, हमारे कुरान को भी मानना है। तो इनसे तो बहुत सारी उम्मीद है। कुफार मक्का तो वो लोग जो है नबूवत रसालत कुछ नहीं जानते, तो वो इग्नोर हैं, तो ठीक है। तो इस लिहाज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाइटली ले रहे थे। लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन इनको वार्निंग भी दिया, जब देखे कि ये लोग जो है ज़्यादा जो है ऑल फॉल बक रहे हैं, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मार्केट में सबको जमा किए और फिर वार्निंग दिए कि बनो कैनका वाले होश के नाखून लो, अभी देखो एक की फाइल मैं निपटा हूँ अभी, और ऐसा ना हो कि तुम्हारे भी फाइल निपटने का टाइम आ जाए वक्त से पहले, तो तुम्हारे बकवासात हम तक आ रहे हैं तो होश के नाखून लो, ऐसा ना हो कि तुम्हारे खिलाफ भी हमको एक्शन लेना पड़े, हम सिर्फ जो माहिदा जो हुआ था ज्वाइंट डिफेंस ऑफ मदीना उसका हम भरम रख रहे हैं। तो उसी में से किसी ने खड़े होकर दिया कि ये आप भूल भुलैया यहां मत रहिए, ये कुरैश के कुछ अनाड़ियों से आपकी जो लड़ाई हुई थी, अब वो मैदान छोड़ के भाग गए, हम मर्द हैं, जवान मर्द हैं, हथियार हमारा खिलौना है, जब हमसे पाला पड़ेगा ना फिर पता चलेगा जो है जंग क्या चीज होती है। तब अल्लाह ताला ने सूरह आल इमरान
انعام کی یہ آل عمران کی نازل آیت نازل. قل للذین کفروا ستغلبون, آپ کہہ دیجئے ان کافروں سے بھی اہل کتاب کے کافروں, ستغلبون ان قریب تو بھی مغلوب ہوگا, اواتو شرون الی جہنم اور تو بھی جہنم کے گرد جمع کیا جائے گا. اور بیس المسیح عقد کان لکم آیت فی فئتین التقتا, اور تمہارے لیے بہت بڑی نشانی ہے جب دو جو ہے جماعتیں آپس میں ٹکرائی تھی. تو کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کو جو ہے آپ سنا دیجیے آیت کہ تمہارا بھی فائل نپٹنے کا ٹائم آنے والا ہے, کب آئے گا وہ ویٹ کرو تو. تو اس طرح سے وہ لوگ جو ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ کہ اس کے جو ہے گستاخی کو اگنور کرو. اور ابھی چونکہ قریش کا کیا رسپانس آتا ہے, اس کے بعد دس ہی دن کے بعد آ جاتے ہیں یا سال بھر کے بعد آتے ہیں, تو پہلے تو ہم کو مین دشمن پہ فوکس کرنا ہے اور ان کے بکواس کا بھی اگنور کرو. لیکن وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو اس کی وجہ سے اگنور کر رہے تھے, ان کے حوصلے بلند ہو رہے تھے کہ بیچ بجمے میں ہمارا ایک سردار نے ٹوک دیا, کچھ نہیں کی. لہٰذا وہ بڑھتا گیا بڑھتا گیا حوصلہ, یہاں تک کہ وربل سے فزیکل پہ آ گئے, وربل سے فزیکل پہ کیا آ گئے, اور جس کی وجہ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک سخت نوٹس لینا پڑا. اور وہ کیا تھا کہ ایک مسلم عرب عورت تھی, وہ جو ہے کچھ مارکیٹ میں بیچنے کے لیے آئے, اس سے اس کو کچھ پیسہ حاصل ہوا, پھر اسی پیسے سے جو ہے سونار کے دکان پہ گئے کچھ خریدنے کے لیے. وہاں پہ چار پانچ یہودی لڑکے بیٹھے ہوئے تھے, وہ مزہ لینا شروع کر دیے. اب بولے کہ چہرہ دکھائیے, انہوں نے کہا سامان دکھانے کی بات کر رہے ہیں تو چہرہ دکھانے کیا بات کر رہا, تو سامان دو. تو وہ مذاق کرنے لگے, مذاق ہی میں جو ہے وہ آگے بڑھ گئے کہ ایک لڑکا پیچھے آیا اور ان کا پلو جو ہے ایک رسی میں باندھ دیا اور اوپر جو ہے کسی طرح ٹانگ دیا. اب بات بیچاری جو ہے کر رہی تھی, اب پھر جب وہ سودا ودا لینے جو تھا کام ہو گیا, تو بیچاری اپنا اچانک اٹھی تو اس کا پورا کپڑا اٹھ گیا, تو اس طرح وہ جو ہے بالکل جو ہے انسلٹ ہو گئے. تو وہ چیخ ہی چلائی, تو بغل دو چار دکان کے بعد جو ہے ایک مسلمان لڑکے کی بھی دکان تھی, وہ دوڑا ہوا آیا, کیا ہوا کیا ہوا, کہا دیکھیں ہمارے ساتھ یہ بدتمیزی کیا, اس کسی نے بدتمیزی کیا, اس نے کیا, اس کو گردن اڑا دیا. عرب والے کے تو یہ مزاج تھا, بات کم کرتے تلوار زیادہ چلاتے تھے. پھر سارے یہودی کو لگا ہمارے یہودی کو مار دیا, سب لوگ مل کے اس کو مار دیے. تو اب اس سے جو ہے ایک پینک کریٹ ہو گیا, خبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی, سارے جو لڑکا جو مسلمان قتل ہوا تھا وہ سارے لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ گئے. یا رسول اللہ یہ دیکھیے اب اس کے حوصلے تو اتنے بلند ہو گئے ہیں کہ ایک مسلم خاتون کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرتا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بولے کہ تیاری کیجیے, جھنڈا دیے, بولے کہ گھیراؤ کیجیے. اس کا گھیراؤ کیے تو 500 صحابہ کرام تیار, جھنڈا دیا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, اب پورا مارکیٹ کو بلاک کر دیا. اور یہ اتنی بڑی بڑی جو ڈینگا مار رہے تھے, آتے دیکھے کہ سب لوگ جو اپنے قلعہ میں گھس گئے, کوئی لڑنے کے لیے تیار نہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں قلعہ کو بھی گھیرو, اب میں تو نہیں بخشوں گا. اب قلعہ کو گھیرے تو پھر قلعہ اندر سے بند کر لیا. اب پھر اوپر سے کہ کتنا دن آپ ویٹ کریں گے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے خاموش جو ہے میسج دیے کہ میں قیامت تک بیٹھوں گا, نہیں چھوڑوں گا نہیں میں تم کو. تو یہ 15 شوال سے لے کر کے ذیقادہ تک, ایک ذیقادہ 15 دن تک محاصرہ کنٹینیو جاری رکھے. اب بولے جب تک تو سرنڈر نہیں کرے گا تب تک نہیں, اور جتنا لیٹ کرے گا تو اتنا زیادہ ورس پنشمنٹ دوں گا میں, زیادہ جو شانتی سے آ جائے گا تب تو ٹھیک ہے, اور زیادہ تنگ کر کے جو ہے یہ کرے گا تو پھر تو اسی حساب سے میں پنشمنٹ بھی دوں گا. تو ان لوگوں کو لگا کہ زیادہ غصہ نہ ہو جائے تو 15 دن کے بعد سرنڈر کرے. اچھا ٹھیک ہے آپ جو فیصلہ کریں گے منظور, بولیے ہتھیار ڈال. ہتھیار ڈالے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے اب میں فیصلہ کرتا ہوں. تو تیوری سے پتا چل گیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسی کو بخشنے والے نہیں, 700 نوجوان تھے لڑنے والے, اور اس میں بھی جو 400 ننگے بدن والے لڑنے والے تھے اور 300 زرہ پہنے ہوئے تھے. اب 500 سے گھرا ہو گیا تھا, 700 کی حالت خراب ہو گئی. اور کہے گا اور تو بچوں کو چھوڑ دو, آئیے 700 کا تو نہیں پڑ دو. لیکن یہ اب عبداللہ بن عبید جو تھا منافق, یہ ایک مہینہ پہلے ہی جو ہے ایمان قبول کیا تھا, وہ آ گیا کہ نہیں, کیونکہ یہ جو ہے بنو قینقاع والے جو ہے جو خزرج والے تھے ان سے دوستی تھی, اور خزرج کا یہ سردار تھا. اس نے کہا یا رسول اللہ ہماری ان سے دوستی ہے, کچھ تو لحاظ کیجیے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں چھوڑو مجھے. اس نے کہا نہیں ایک چانس تو دیجیے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں چانس نہیں ملے گا. پھر اس نے گریبان میں ہاتھ ڈال کر کے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم بچ گیا, وہ لمبا چوڑا تھا بھی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑو مجھے, نہیں چھوڑوں گا آپ معاف کیجیے اس کو. باقی محمد کہا نہیں میں معاف نہیں کروں گا. پھر انہوں نے کہا نہیں آپ کو کرنا پڑے گا. لیکن آپ سمجھیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے مدینے میں آ گئے تھے, ایک حیثیت تو حاصل ہو گئی تھی, لیکن آپ جانتے ہیں کہ 100% حیثیت نہیں حاصل ہوئی تھی.
اسی لیے میں اتنی تفصیل سے سنا رہا ہوں تاکہ وہ کنفیوژن دور ہو کہ لوگ سمجھتے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچتے ہی اسلام اسٹیٹ قائم ہو گئے. نہیں, وہ اسٹیپ بائی اسٹیپ ہوا ہے, ایک ساتھ نہیں ہوا, ورنہ جو ہے ایک تماچا مارتے اور اس کو جو سائڈ کر دیتے. لیکن لحاظ کرنا تھا کیونکہ اس کے ساتھ جو ہے پبلک ہے, ایک لیڈر ہے, اس کے ساتھ فالوور ہے, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم غم کھا کر کے رہ گئے, جو ہے بولے سائڈ کر. لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ پارشلی میں معاف کروں گا, ہاں پارج خالی جان بخشی کی, ہاں جان بخش دیتا ہوں. وہ جان کیا بخشنا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان کو جو ہے میں جان تو بخش دیتا ہوں لیکن یہ مدینے میں نہیں رہ سکتے, جلاوطن ہونا پڑے گا, مدینہ تو چھوڑنا پڑے گا, جو ساز و سامان لے جانا چاہے لے جائے, ہتھیار نہیں لے جا سکتے, باقی سونا چاندی جو لینا چاہے لے جائے. تب وہ سلو تیار ہوئے, سب لوگ جو ہے شام کی طرف جا کر کے رہے اور وہیں جا کر کے کچھ دنوں کے بعد سب مر گئے. تو اس طرح سے جو ہے بنو قریظہ کا, یہ بنو قینقاع کا جو ہے فائل جو نپٹ گیا, اور وہ اپنے ہی خود ہی جو ہے عہد کے خلاف ورزی کیے تو اس کی جو سزا ملنی تھی. اس کے بعد جو ہے وہ ایک آدمی تھا, ہاں ایک ساتھ جو ہے میں یہ جو قیدی آئے تھے اس میں ایک مسئلہ یہ تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مشورہ کیا کہ یہ جو قیدی لوگ آئے ہیں تو ان کو کیا کریں, یہ ستر ستر کے قریب, دو کو تو قتل کر دیے ہیں تو اب اڑسٹھ تو ہیں, ان کے ساتھ کیا کیا جائے. اور یہاں سے آپ کو سمجھ میں آئے گا خدا رسول میں فرق, اور اللہ کا تعارف قرآن کے ذریعے سے, اللہ کا تعارف علماء کرام کے ذریعے سے. تو اس میں جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ ان قیدیوں کے ساتھ کیا کریں. انہوں نے کہا یا رسول اللہ یہ اپنے ہی بھائی بندی لوگ ہیں اور بھٹک گئے ہیں, شیطان نے بھٹکا دیا ہے اور ہماری مخالفت پہ آ گئے, تو ان کو جو ہے ایسا کرتے فدیہ لے کے چھوڑ دیتے ہیں. فدیہ لینے سے فائدہ کیا ہوگا کہ کچھ ہمارے بھی جو ہے معیشت کو سہارا مل جائے گا, اور دوسرے نمبر پہ ایک فائدہ یہ ہوگا کہ مے بھی یہ پاسیبل ہے کہ یہ جب واپس جائیں گے زندہ تو ہو سکتا ہے کہ اس میں سے کچھ لوگ ایمان قبول کر لیں, پھر ہمارے بازو بن جائیں. کتنا اچھا لاجک تھا, نیت کتنی اچھی تھی, ایگزیکٹ یہی جو ہے نیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی تھی. اب نہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نیت پہ شک کیا جا سکتا ہے اور نہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نیت پہ شک کر سکتے ہیں. اور نیت اس سے اچھی تو میرے حساب سے ہو ہی نہیں سکتی کہ غریب مسلمانوں کا سہارا بھی ہو جائے گا, اب میں بھی کہ یہ لوگ جو ہے ہمارا حسن سلوک دیکھ کر کے, احسان دیکھ کر کے ایمان ہی قبول کر لیں. لیکن جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا ابن خطاب آپ مشورہ دیجئے کیا کریں ان کے ساتھ, انہوں نے کہا کہ میری رائے ابو بکر کے رائے سے بالکل اپوزٹ ہے. کیا مطلب, میری رائے یہ ہے کہ جو ہمیں کا رشتہ دار ہے نا وہ اپنے رشتہ دار قیدی کو قتل کرے, اور ہم کو ہمارا وہ فلاں بھائی ہے نا وہ حوالے کیجیے ہم گردن اڑاتے ہیں, عقیل کو حوالے کیجیے علی کے وہ گردن اڑائے, اور حمزہ رضی اللہ تعالیٰ بھائی کو حوالے کیجیے ان کو وہ گردن اڑائے, ہر رشتے دار اپنے رشتے دار کو گردن اڑائے تاکہ اللہ تعالیٰ کے سامنے ہم پیش کر سکیں کہ اللہ آپ کے محبت کے مقابلے میں ذرہ برابر بھی ہمارے دل میں رشتے دار کی بھی محبت نہیں, پاک صاف دل ہے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ ہے, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ابو بکر صدیقی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات مانے, اب بولے کہ فدیہ لے کے چھوڑ دیا جائے, اور فدیہ میں جو ہے کئی اسٹائل اپنائے گئے. 4,000 جو سب سے زیادہ ٹاپ تھا, جو بڑے بڑے سردار تھے تو 4,000, نہیں تو 3,000, نہیں تو 2,000, نہیں تو 1,000, اور کچھ غریب بھی جو ہے فوجی آ گئے تھے, ان کو کہا کہ بھائی تو کچھ فدیہ ملے گیا, تو انہوں نے کہا ہمارے پاس کچھ ہے ہی نہیں, تو کہا اچھا پڑھنا لکھنا جانتا ہے, ہاں پڑھنا لکھنا, تو 10 بچہ کو پڑھا دو جس روز پڑھنا لکھنا اس کو آ جائے گا تو فری. اچھا ٹھیک ہے چلیے, ایک دو چار کو تو فری میں بھی معاف کر دیا. یہ فیصلہ ہو گیا تو ہر جو ہے صحابہ کرام کو جب ایک غلام بانٹ دیے, قیدی بانٹ دیے, اب بولے کہ اپنے اپنے حساب سے فدیہ وغیرہ ڈیمانڈ کرو جس کو اس کے رشتے دار وغیرہ کو. اور وہ جو سہیل بن عمر تھا وہ خطیب قریش کے نام سے مشہور تھا, اس کے بارے میں تو حضرت عمر نے کہا کہ یا رسول اللہ اس کے تو سب سے پہلے جو ہے نا اگلے دو دانت توڑیے تاکہ یہ تقریر نہ کر سکے, اور آپ کے خلاف بہت تقریر کرتا ہے, اور دانت توڑ دیں گے تو وہ آواز لپٹ جائے گی, تو تقریر نہیں, اس کا تو پہلے دانت توڑی. یہ سہیل بن عمر وہی ہے جو صلح حدیبیہ میں جو ہے معاہدہ کروایا تھا. تو خطیب قریش کہ اس کا تو پہلے دانت توڑیے.
لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے حضرت ابو بکر اور اپنا جو انکلائنیشن تھا اس کے حساب سے فیصلہ کر دیا. تو حضرت عمر رضی اللہ سوچا کہ ٹھیک ہے بس ہمارا کام تھا مشورہ دینا, دے دی, قبول ہو نہ ہو کوئی مسئلہ نہیں. لیکن وہ کہتے ہیں کہ میں جب صبح میں آیا اپنے دونوں دوستوں سے ملنے کے لیے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے حضرت بکر سے, تو وہ دونوں زاروں قطار رو رہے بیٹھ کر کے, وہ بھی رو رہے ہیں وہ بھی رو رہے ہیں. تو میں تو دیکھ کے تڑپ گیا, یا رسول اللہ یہ کیا ہوا, کس وجہ سے رو رہے ہیں, کوئی بول ہی نہیں رہے. کہ یار سے بتائیے کیوں رو رہے ہیں, اگر وہ غلطی میں بھی شامل ہے تو میں بھی رو, اور نہیں میری غلطی نہیں ہے تو کم سے کم آپ کے غم میں غم کیوں ہو جاؤں, ریزن تو بتائیے. تب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ جو کل جو فیصلہ اپن لیے اس کے وجہ سے تمہارے ساتھی پر وہ عتاب نازل ہوا کہ سمجھ جاؤ کہ عذاب تو بس جس درخت کے قریب آ گیا تھا, میں بال بال بچ گیا. اب آپ سمجھیے, سنسیورٹی سمجھیے, خدا خدا ہے, اللہ اللہ ہے چاہے کتنا ہی نیچا ہے, بندہ بندہ ہے چاہے کتنا ہی بلند ہو جائے. ہمارے یہاں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ عام مسلمان اور صحابہ کرام, اور صحابہ کرام اور انبیاء کرام, اور انبیاء کرام اور خدا میں فرق کیٹیگری نہیں کر پاتے, ہر ایک کو ایک برش سے پینٹ کر, جس سے جس کے فین ہو گیا اس کو خدا بنا دے, اس کے ہر بات آخر. دنیا کا سب سے مشکل کریٹیکل مسئلہ یہی ہے کہ خدا کو خدا کے مقام پر رکھو, رسول کو رسول کے مقام پر رکھو, صحابہ کو صحابہ کے مقام پر رکھو, عام انسان کو اولیاء کرام کو اولیاء کرام کے مقام. آج آپ دیکھ لیں خلط ملط آپ کو نظر آئے, اور اس سے جو آپ کا اندازہ ہوگا غلطی کیا تھی, نیت کی تو کوئی غلطی تھی نہیں, اس سے بہترین تو نیت ہو ہی نہیں سکتی تھی. لیکن نیت کی غلطی بعد میں دیکھی جائے گی, پہلے شریعت دیکھی جائے گی. نیت کا جو ہے انما الاعمال بالنیات, اس کا غلط انٹرپریٹیشن ہوتا ہے کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پہ ہے, لیکن اعمال کا دار و مدار جو ہے اکارڈنگ قرآن حدیث پہ ہے. قرآن نے کہہ دیا کہ چار رکعت نماز پڑھنی ہے ظہر میں, آ رہے آپ خصوصی نیت سے خلوص نیت سے پانچ رکعت پڑھیں گے تو اللہ نیت نہیں دیکھے گا. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ روزہ جو ہے افطار مغرب کے بعد کر لو, آپ کے ہمیشہ میں کریں گے, ہمارے جو خلوص نیت ہے اللہ نہیں دیکھے. پہلے ایک شریعت, اس کے بعد نیت. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رو رہے ہیں, حضرت ابو بکر صدیق رو رہے ہیں, کیونکہ یہ الفاظ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ جو درخت دیکھ رہے ہو نا قریب, اس سے زیادہ قریب آ گیا تھا عذاب. وہ بھی ایک بچنے کے جو ہے سمجھے کہ کیلا کا چھلکا تھا جس پہ پھسلنے کا چانس تھے, اس کے وجہ سے اللہ نے معاف کیا. آگے وہ اللہ تعالیٰ نے نازل کیا, ابھی آپ ترجمہ دیکھیے. اب ترجمہ میں کروں گا تو کچھ لوگ کلپ بنا کر کے جو پروپگنڈا کر دیں گے, تو میں جو ہے یہ احسن تفسیر احسن البیان کا جو ہے مولانا صفی الرحمان مبارک پوری جو ہے اس کے نظر ثانی کیے ہیں, مولانا جونا گڑھی جو ہیں ان کا ترجمہ, انہیں کا ترجمہ سناتا ہوں. ما کان لنبی ان یکون لو اسرا حتی یسخن فی الارض تریدون عرض الدنیا واللہ یرید الاخرہ واللہ عزیز حکیم. خطاب میں کون ہے آپ دیکھیں, ترجمہ دیکھیں. ما کان لنبی, نبی کے لیے یہ مناسب نہیں کہ اس کے پاس جنگی قیدی آتے جب تک کہ وہ زمین میں خوب خون ریزی نہ کر لے. تم دنیا کا مال چاہتے ہو اور اللہ آخرت کے ارادہ رکھتے, اور اللہ زبردست حکمت والا ہے, اور اگر پہلے ہی سے اللہ کی طرف سے بات لکھی ہوئی نہ ہوتی تو جو فدیہ تم نے لیا ہے اس کے بدلے میں تمہیں کوئی بہت بڑی سزا ہوتی. یہ تو بہت ہے پولائٹ انداز میں ترجمہ کیے ہیں, کلیئر کٹ کیا جاتا تو اور بات کھلتی ہے. تو وہ بات کیا تھی کہ ایک بات لکھی ہوئی تھی جس کے وجہ سے جو ہے وہ آپ بچ گئے. لولا کتاب من اللہ سبقا, اگر کتاب جو ایک حکم نہ ہوتا جو پہلے لکھی جا چکی یعنی قرآن میں نازل ہو چکی ہے, تو پھر تمسکم فیما خستم عذاب عظیم, دردناک عذاب سے آپ دوچار ہو جاتے جو آپ نے فدریہ لیا. تب آپ سمجھے کہ بڑے لوگوں کی چھوٹی غلطی بھی بڑی مانی جاتی ہے. تو وہ معاملہ کیا تھا آپ سمجھ جائیے. یہ سورہ محمد میں اللہ تبارک و تعالیٰ پہلے ہی نازل کر چکا تھا, اور وہ پہلے کیا اللہ تعالیٰ نے نازل کیا تھا کہ جنگ بدر سے پہلے سورہ محمد نازل ہوئی ہے, اور جنگ بدر کے بعد سورہ انفال نازل. اس میں اللہ تعالیٰ نے پہلے دے دیا تھا کہ جنگ بدر اگر ہو تو تم کو کیا کرنا ہے, اور جنگ بدر ہو گئے تو کیا کرنا ہے. تو اس میں اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا تھا فَإِذَا لَقِيْتُمْ فَضَرْبَ الرِّقَابِ, جب دشمن سے مٹ بھیر ہو جانا ہے تو گردن اڑانا شروع کر دو.
اس میں لحاظ اخلاق اخلاق مت دکھانا. حتی اذا اسخنتموہم فشد الوسا، یہاں تک دشمن کو بالکل کچل دو تب جو ہے بندی بنانا. جب حتی تزل حرب، وہ بھی کب؟ جب جنگ ہتھیار ڈال دے تب بندی بنا سکتے ہو، ورنہ بندی اس سے پہلے نہیں بنا سکتے. اس کے بعد چاہو تم فیما فدان و اما فدیت، یہ اس کے بعد یا تو تم فدیہ لے کر چھوڑ دو، فری میں چھوڑ دو، کچھ بھی کرو، کوئی مسئلہ نہیں. لیکن جب تک جنگ ختم نہیں ہوئی ہے اور دشمن کی پوری طاقت جو کچلی نہیں گئی ہے، تب تک تم قیدی بھی نہیں بنا سکتے. یہی وجہ ہے کہ وہ آپ کو جو میں اسٹوری سنایا کہ بلال رضی اللہ تعالیٰ نے امیہ بن خلف کا عبد الرحمن کے کیپچر میں سے چھین کر کے قتل کر دیے، تو ایک بھی کوئی ملامت کیا؟ کیونکہ اللہ کی نگاہ میں وہی کام اصل تھا. تو وہ مسئلہ کیا تھا کہ جنگ ہتھیار ڈالتے تو جا کر کے آپ قیدی بنا سکتے. تو یہاں پہ تھوڑی اجتہادی غلطی ہو. اب وہ کیا کہ جنگ ہتھیار ڈال دے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لگا کہ جنگ نے ہتھیار ڈال دیا، کیونکہ سارے فوجی جو ہے قریش کے وہ بھاگ گئے، میدان چھوڑ دے، 70 مارے گئے، 70 قید ہو گئے، تو جنگ تو ہتھیار ڈال دیا. جبکہ معاملہ کیا تھا کہ یہ بیٹل فنش ہوا تھا، وار فنش نہیں ہوا تھا، یہ جھڑپ ختم ہوا تھا، جنگ تو ختم تو جاری تھی. جنگ تو ختم ہوئی ہے جو ہے فتح مکہ میں. تو جو انگلش کا جو دو ورڈ ہے بیٹل اور وار، تو وار تو کنٹینیو جاری رہتی ہے لیکن بیٹل تو جھڑپ ہوتی رہتی ہے. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ابھی جنگ نے ہتھیار نہیں ڈالا، یہ جھڑپ نے ہتھیار ڈالا. لیکن اس سے غلطی تو کسی کو بھی لگ سکتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا یہ جو گنجائش تھی جس کی وجہ سے میں معاف کر رہا ہوں، یعنی کیلا کا چھلکا تھا تو میں پھسل گیا تھا، آپ کیسے پھسل، کیلا کے چھلکے وجہ سے پھسل گیا، ایسے نہیں پھسلا. تو ایک جو پوائنٹ تھا جس کی وجہ سے، اب آپ اندازہ کیجیے کہ شریعت میں جو ہے اگر باریکی سے ٹارچ لے کر کے قرآن کو پڑھیں گے نہیں، اور اس کے حساب سے اپنا جو ہے لاہے عمل نہیں طے کریں گے، تو آپ کہاں تک جو اللہ کو خوش کر پائیں گے؟ ہمارے یہاں تو اپنے مزاج سے جو اسلام کو بنا لیا ہے، ہم کو یہ کام پسند آتا ہم یہ کام کریں، ہم کو یہ کام پسند آتا ہم یہ کام کریں، ہم کو یہ کام پسند. آج کل جتنی بھی جو ہے جماعتیں ہیں، جتنی بھی تنظیمیں، آرگنائزیشن، یہ سوسائٹی ہیں، وہ سب کیا ہم مزاج لوگوں کا مجموعہ ہے. ہم کو یہ کام پڑتا ہے ہم اپنا ایک گروپ بنا لیں، ہم کو یہ کام پڑتا ہے اپنا. جبکہ اسلام کا مطالبہ کیا کہ آپ کو ٹیسٹ کے لیے پیدا کیا گیا ہے، اور ٹیسٹ میں آپ کو ہر جو ہے سچویشن لا کر کے آزمایا جائے گا کہ آپ بہت زیادہ نرم دل بنتے ہیں، آپ کو کبھی ہارڈ فیصلہ لینے پہ اللہ مجبور کرے گا، اور خدا کے خاطر لیتے ہیں کہ نہیں لیتے. اور آپ کو خالی لڑائی بھڑائی اچھی لگتی ہے، آپ سے کوئی معصوم غلطی کرا دے گا اور آپ ایک معصوم بچے کے سامنے جھک کر کے غلطی ایکسیپٹ کرتے یا نہیں کرتے. اسی لیے علامہ اقبال نے کہا نا کہ قہاری و غفاری و قدوسی و جبروت، چار عناصر ہو تو بنتا مسلمان. ہمارے یہاں کوئی پولائٹ ہے تو پولائٹ ہی پولائٹ ہے، کوئی جو ہے ہارڈ ہے تو ہارڈ ہی ہارڈ ہے. وہ اسلام کے لیے خلاف نہ جھکنے کے لیے تیار ہے، نہ دبنے کے لیے تیار ہے، نہ لڑنے کے لیے تیار ہے. جو جھک رہا ہو جھکتا ہی چلا جا رہا، جو اڑ رہا ہو اڑتا ہی چلا جا رہا. تو یہ آپ سمجھ جائیے، ون سائڈیڈ جو ہے لے کے چلیں گے آپ زندگی میں، ناک رگڑ کے رہ جائیں گے، خدا کو خوش نہیں کر پائیں گے. خدا کو خوش کرنے کے لیے اپنا ڈور آپ کو قرآن کے ہاتھ میں دینا پڑے گا، اور قرآن کا ہم کو اپنا ڈور دیں گے، تھمائیں گے، تو وہ ہر سچویشن ہم کو آپ کو میدان میں لے کے آئے گا کہ ابھی تم کو جھکنا ہے، ابھی تم کو اڑنا ہے، یہاں پہ تم کو پیچھے ہٹنا ہے، یہاں پہ تم کو آگے بڑھنا ہے. محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، یہی خصوصیت تھی. محمد کون ہے؟ اللہ کے رسول ہیں، اور ان کے ساتھی کیسے ہیں بتائیں تم کو دو لفظ میں؟ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، کافروں پہ سخت، آپس میں رحم. ہمارے یہاں جو رحم دل ہے وہ رحم ہی دل ہے ہر کے لیے ہے، اور جو سخت ہو سب کے لیے سخت ہو. ہلکے یارہ تو بریشم کی طرح نرم، رزم حق کو باطل ہو تو فولاد ہے مومن. ہماری یہ تصویر ہے، جو عبادت کر رہا ہو عبادت ہی میں لگا ہوا، جو جنگ کر رہا ہو جنگ ہی میں لگا ہوا. جو اقامت دین کی بات کر رہا خالی وہی کرتا ہے، جو نماز کی بات کر رہا خالی وہی کرتا ہے. تو یہ جو ہے آپ سمجھیے کہ یہ جو ہے ایک سائڈڈ پکچر نہیں چلے گی. آپ کو قرآن کے حساب سے جو ہے آپ کے شخصیت میں جو ہے وہ ساری خوبی جو ہے رنگ بھرنا پڑے گا. جو علامہ اقبال نے کہا کہ قہاری و غفاری و قدوسی و جبروت، قہاری بھی آنی چاہیے، غفاری بھی آنی چاہیے، اب قدوس بھی ہونا چاہیے، جبروت بھی ہونا چاہیے، تب جا کے مسلمان بنتا ہے. ہم تو ہمارے سامنے لائیے پرسنالٹی، کوئی ایسی پرسنالٹی ہے جو وقت آنے پہ اڑتا بھی ہو اور وقت آنے پہ جھکتا بھی ہو، اور نجی رات میں جو ہے مسلح پہ بھی نظر آئے اور وقت آنے پہ میدان میں بھی نظر آئے، کہاں نظر آتی. تو اس لحاظ سے جو ہے اس میں اتنا زیادہ سبق تھا
یہ اللہ تبارک محمد صلی اللہ علیہ وسلم دکھا یہ میسج میں دیا امت امت کو کہ دیکھیں یہ ٹاپ موسٹ یہ اس امت کے ہیں, ان کو میں جب اتنا زیادہ جو سخت نوٹس لیا ہوں تو معمولی علماء کرام کی کیا حیثیت. ماں کان علی نبی یقون حتیٰ ترید عرض دنیا واللہ یرید الاخرہ, اللہ آخرت چاہتا ہے, آخرت سے مراد کیا تھا یہاں پہ, کیا چاہتے تو آخرت چاہتا ہے, قتل کرتے تو اللہ آخرت چاہتا ہے. ہمارے یہاں قتل کرنے کو بہت برا سمجھ, نہیں نہیں یہ بیڈ تھنگ نہیں, خدا کے نام پر قتل کرنا بھی سب سے اعلیٰ کام, کیونکہ اصل جو آپ کا کام ہے وہ خدا کی مرضی کو نافذ کرنا. ہم جو بات جب کرتے ہیں کہ خلافت کی بات کرتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں کہ عرب میں جو ہے اگر جو ہے اسلامی جمہوریت آئے گی تو کہیں جو خلفشار نہ ہو جائے. ارے لاکھوں خلفشار ہو جائے اسلام کے ایک حکم کو نافذ کرنے کے لیے, کیا فرق پڑتا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ پورے دور خلافت میں جنگ کیے کہ نہیں کیے؟ تو وہ امن کے چکر میں کہاں پڑے رہے؟ مومن فقط احکام الہی کا پابند, چاہے جنگ ہو یا امن ہو اس سے ہم کو کیا لینا, وہ ہم جانتے کہ وہ اللہ جانے گا. ہم کو وہی کرنا ہے جو اللہ کا حکم بتا رہا, ہم اپنے حساب سے نہیں ڈیسائیڈ کریں گے, یہ کریں گے تو یہ ہو جائے گا, وہ کریں گے تو وہ ہو جائے گا. تو پھر آپ اللہ کے بندے کہاں رہے, آپ تو اپنے اپنے آپ کے بندے ہوں گے. تو اس لحاظ سے آپ سمجھیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مسئلہ ہے. یہود میں جو ہے ایک بہت بڑا مسئلہ تھا کہ ایک آدمی تھا انڈیویجول, یہ قبیلے کے لحاظ سے تو بنو کینکا جو تھا بہت خطرناک تھا, اناخ میں دم کیا ہوا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تو ان کا تو فائل نپٹ گیا. لیکن دوسرا مسئلہ جو آیا, اور آپ کو ایک اور تھوڑا شیئر کر دیتا ہوں, حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ وہ کہتے ہیں کہ جب میرے والد جو خبر لے کر کے آئے نا, تو پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو لاؤ لشکر کے ساتھ آئے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب لاؤ لشکر کے ساتھ آئے تو ہم لوگ کی کیا کیفیت تھی معلوم ہے؟ وہ رکھتا نا کبھی خوشی کبھی غم, اور یہاں تک کہیں خوشی کہیں غم, کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت پہنچے ہیں تو اس وقت ہم لوگ کیا کر رہے تھے معلوم ہے؟ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیکنڈ نمبر کی جو بیٹی تھی رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہا, جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ بیوی تھی, اس کو قبر میں دفن کر کے جو ہے مٹی ڈال کر کے ابھی ہم لوگ فارغ ہو رہے تھے. اب آپ اندازہ کیجیے, آپ لوگ جب اپنی بچی کے عقیقہ میں شامل نہ ہوں گے نا تو گھر والے سر پہ اٹھا دیں گے کہ یہ لڑکے کو جو ہے بیوی بال بچوں کے حقوق ہی معلوم نہیں. یہاں جوان بیٹی اب وہ بیڈ مرض پہ ہے اور یہاں مہم تیار ہے, آپ نے داماد کو بولے کہ آپ مت جائیے, انشاءاللہ آپ کو جو ثواب بھی ملے گا مالک انعام میں تمہیں بھی ہم آپ حصہ دیں گے. اور اسامہ جو بالکل پوتے کے مانند تھے ان کو بھی جو ہے روک دیے, تو بھی رہو ان کا ساتھ دو. لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنا مہم جو ہے کینسل نہیں کی نہ پسپون کی. کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی بیٹی سے پیار نہیں تھا؟ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بیڈ پہ چھوڑ کے گئے ہیں اور ایسے چھوڑ کے گئے ہیں کہ آپ جی نہیں پائے گی. اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے ہیں تو جب جنگ بدر کی خوشی تھی تو بیٹی کے جو ہے رخصتی کی غم. تو جب تک یہ پورا سیکریفائز کرنے کے لیے اگر آدمی قربان نہیں ہوگا تو اسلامی موومنٹ آگے بڑھے گا ہی. اسی لیے قرآن نے کہا نا, یا ایھا الذین آمنوا لا تلکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ, اللہ کے ذکر سے جو ہے یہ مال اور اولاد یا تم کو روکنا نہ پائے, حقوق ان کے ہیں لیکن اس سے زیادہ تو تم کو اسلام کے ہاتھ بک چکے ہو, تو ان کے حقوق تو سب سے مقدم ہوں گے. تو اس لحاظ سے جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے بیٹی کے جو ہے کہ پھر اس کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ بہت مغموم رموم رہنے لگے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر سیکنڈ بیٹی سے یہ شادی کر دی ام کلثوم سے, تب جا کر کے وہ تھوڑا پھر خوش ہوئے. تو یہود میں جو ایک آدمی تھا اس نے جو ہے ناک میں دم کر دیا تھا, اب وہ کون تھا؟ کعب بن اشرف, یہ بڑے جو ہے خطرناک آدمی تھا اور یہ کھلم کھلا بدر کے بعد جو ہے نا مسلمانوں کے خلاف اشعار کہنا شروع کر دیا. یہ بہت باڈی بلڈر تھا, خوبصورت بھی تھا, مالدار بھی تھا, سرمایہ دار بھی تھا, ساری خصوصیات, اور اس کا وہ ناجائز فائدہ اٹھا رہا تھا, مسلمانوں کو بہت زیادہ جو ہے چڑاتا تھا. پھر جب جنگ بدر کے بعد جب مکے والے تیار نہیں ہو رہے تھے تو یہ مدینہ سے مکہ چلا گیا, مکہ گیا اور وہاں جا جا کر اشعار کہہ کہہ کر کے سب کو جو ہے انووک کیا, اور پھر جو ہے جنگ کے لیے تیار کرایا. اور اس میں جو ہے حسد کی آگ میں یہ اتنا جلا بنا تھا کہ آپ سمجھیے کہ یہ کہاں سے کہاں تک نکل گیا. ابو سفیان نے ایک مرتبہ اس سے پوچھا
कि आप हम लोग को इतना साथ दे रहे हैं और वहां पे साथ देने की बात कर रहे हैं, बिल्कुल हम लोग फ्रेंड बन रहे हैं। तो एक बात सीक्रेट पूछूं? आप पूछिए। आप लोग भी अहले किताब हैं, तो ये बताइए कि हम लोग ज्यादा हक पे हैं या ये मुसलमान लोग? तो उस आदमी ने कहा कि नो डाउट तुम लोग, वो लोग तो गुमराह लोग हैं। उस पर अल्लाह ताला गुस्सा आया, सूरह निसा में आयत नाजिल कर दी, अलम तरा इलल लदीन उतू नसीबा मिनल किताब यूमिनून बिल जिब्त व तागूत व यकूलून लिल लदीन कफर हाउला अदा मिनल लदीन आमनू सबीला। क्या तुम देखते नहीं उन लोगों को जिसको किताब का एक हिस्सा दिया गया है? वो लोग जो बुतों पर ईमान रखते हैं, तागूत पर ईमान रखते हैं, और उनसे जब पूछा जाता था कहते हैं कि मोमिन से ज्यादा हिदायत याफ्ता तुम लोग, हसद की आग में यहां तक पड़ गए। वरना जो है ज्यादा ज्यादा क्या है, थोड़ी से मसलकी इख्तलाफ है ना भाई, सारे रसूल को मानते आपको नहीं मानेंगे, लेकिन अब हसद में कहां चले गए? बुतों को पूजने वालों कहते हैं अहदा मिन अल्लदीन आमन सबीला, ज्यादा हिदायत याफ्ता है। तो ये हसद का तो कोई इलाज है ही नहीं। तो ये अल्लाह ताला ने, लेकिन उसने पूरा तैयार किया था, और तैयार करने के बाद जब वो आया कहा आ जा तुम लोग। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोचा कि ये इनके आने से पहले मैं तुम्हारा फाइल निपट देता। उसमें क्या हुआ कि ये आदमी जो है ना अशार में फिर मुस्लिम औरतों को भी जो है टारगेट करना शुरू कर दिया। तो फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लगा कि ये ज़्यादा हो रहा है, तो इसका कुछ काम करना पड़ेगा। तो एक मर्तबा निजी मजलिस में बैठे हुए थे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा कराम को बोले कि कोई है जो इसका काम निपट दे। तो मोहम्मद बिन मसलमा रजी अल्लाह ताला ने कहा कि या रसूलल्लाह आई एम रेडी। एक और सहाबी थे अबू नाइला, उन्होंने कहा या रसूलल्लाह आई एम आल्सो। अब फिर चार पांच आदमी और भी बोले, पांच छह लोग या सात आठ लोग तैयार हो गए। तो मोहम्मद सल्लम ने कहा कि कैसे भी कुछ करके इसका जो है काम तमाम करो, वरना ये जो है नाक में दम कर दे। तो मोहम्मद बिन मसलमा ने कहा कि या रसूलल्लाह हम कुछ आपके खिलाफ बोल सकते हैं क्या उसके पास? तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कुछ भी करो चलेगा, जंग एक धोखे का नाम है, तो तुमको इलाव है। तो फिर मोहम्मद बिन मसलमा जो है वहाँ गए और काब बिन अशरफ से मिले। अब हाय हेलो करने के बाद बोले कि देखो एक ज़रूरत के तहत आए हैं। तो कहा क्या ज़रूरत है? कहा ज़रूरत यह है कि ये जो आदमी है ना, ये सदका मांगा है। और हमारे पास पैसा है नहीं, और हम लोग तो सोचे थे कि ये रसूल वक्त के हैं, ईमान कबूल कर लिए झटके में, लेकिन ये तो नाक में दम कर दिए। हर आदमी से लड़ाई करते फिरते हैं, इधर मुहिम भेजते हैं, उधर भेजते हैं, इधर करते हैं, आप डेली कहते हैं अनफिकू अनफिकू, खर्च करो खर्च करो। कितना खर्च करें? गरीब हो गए, कंगाल हो गए, सारे लोग दुश्मन हो गए हमारे। वो कहा कि हम तो कहते नहीं थे, अभी क्या, अभी तो और देखो कितना झेलना पड़ेगा तुमको, समझाते तो तुम लोग समझते नहीं हो, सब लोग चिपक के बैठे रहते। बोले आप तो गलती हो गई ना, अब तो कोई भूखा आएगा तभी हम इनसे अलग होंगे, तो अभी क्या चाहते हो? तो बोला कि अभी क्या है, जो है एक दो वसक जो है वो मांगा है, तो मेरे पास तो है नहीं, अगर आप कुछ कोऑपरेट कर देते तो मैं दे देता, जब वक्त आएगा तो हम लोग भी जो बगावत कर देंगे, लेकिन अभी 10 रुपया एक वसक के लिए तो बगावत नहीं करेंगे। तो कहा कि अच्छा ठीक है, लेकिन मैं तुमको दूंगा तो वापस। कहाँ वापस हम कर देंगे, गारंटी? कहा गारंटी में क्या चाहते हैं आप? तो कहा गारंटी में क्या है, तुम अपनी औरतों का हमारे यहाँ हवाले रख दो। अब उसका जो है ज़हनियत आप समझ जाइए अंदाज़ा। तो मोहम्मद बिन मसलमा ने कहा कि औरतों का रख दें हम, आप जो जैसा खूबसूरत इंसान कौन जो रिक्स लेगा? तो सोचा कि मेरी तारीफ हो गई। तो कहा कि अच्छा औरतों को नहीं रख सकते तो बेटों को रख दो। तो कहा बेटों को रख दें एक दो वसक के लिए, तो फिर तो जिंदगी भर बेटे को कोई जीने ही नहीं देगा, सब तो हमारे बेटे को ताना मारेंगे कि तुम्हारे बाप ने जो एक दो वसक के लिए गिरवी रख दिया था तुमको, तो ऐसा तो नहीं होगा। तो फिर तो बोले कि हमारे पास जो हथियार है, तो बोली तो हथियार आपके हवाले कर देते हैं, जबकि हथियार तो जान से ज्यादा प्यारी है हम लोगों को, लेकिन मजबूरी है तो आपको हथियार दे देंगे। तो बोले हाँ हथियार दे दो चलो। तो बोले ठीक है हम लेकर के आएंगे तो आपको दे देंगे, आप कोई मुसलमान देखे भी नहीं तो रात में आएंगे, वरना दिन में तो कोई भी मुसलमान देख लेगा कि काब बिन अशरफ से दोस्ती है तो मुनाफिक है ये। फिर ये हटे तो अबू नाइला आ गए, वो तो दूसरे शरीकी भाई भी थे उसके, वो भी इसी तरह की बात किए। कहा क्या बात है? कहा अरे क्या करे, परेशान हो गया 1.5 साल से। क्या क्या परेशान हो गया? अरे इन पर ईमान ने कबूल कर लेगी तो गुलामी समझ ली। क्या क्या मतलब? अरे हमेशा पैसा ही मांगते रहते हैं, ये करते रहते हैं, ये मुहिम है वो मुहिम है, सबसे दुश्मनी हो गई है, हम लोग जो सो नहीं पाते अच्छे से, डर लगा रहता।
پھر اس کو بھی ویسے ڈانٹا ڈپٹا کے بولتے ہیں کہ تم لوگ جو ہے سمجھتے ہو نا بات. پھر وہ بھی بولے گا ہم لوگ جو ہے کچھ مدد کیجیے, اور یہ جان لیجئے کہ میں اکیلا نہیں ہوں, جس طرح میں پریشان ہوں نا کئی لوگ پریشان ہیں, وہ بھی آپ سے ملنا چاہ رہے ہیں. بلا بلا وہ بھی پانچ چھ لوگ جو تھے وہ آ کر کے ملے سب لوگ. اچھا آپ لوگ بھی پریشان ہیں؟ ہاں پریشان ہیں. پارٹی چینج کریں گے؟ ہاں آپ چینج کریں گے. بولا آ جائیے رات میں. تو رات میں بولا یہ لوگ اپنے حساب سے تیاری کر کے گئے. اب جب جو اس اپنے قلعے میں کے اندر محل میں تھا تو یہ جو ہے آواز لگائے ابو نائلہ نے, گاب بہت تیز اس کی آواز آئے تو پہنچی اس کے بعد. اب اس کی نئی نئی ایک شادی ہوئی تھی, نئی نئی دلہن تھی. کہا رکو میں آتا ہوں. بیوی نے کہا ارے کہاں جا رہے ہو؟ کہنا رکو ابھی میں آتا ہوں. کہا کہ اس آواز میں تو مجھے بھیانک موت نظر آ رہے ہیں, سنے نہیں تم موت کی پکار لگ رہی تھی. کہا ارے اتنے پیار سے اگر کوئی بلائے تو آدمی کو موت کے لیے بھی جانا چاہیے. تو ایک دم سد معلوم تھا کہ ہماری تو صبح میں کچھ اور ہی بات ہوئی ہے. تو وہ گھر سے نکلا ایک دم جب خوشبو وشبو میں ایک دم تر تھا. تو جب یہ لوگ ملے تو ابو نائلہ نے محمد بن مسلمہ نے کہا کہ تھوڑا دور چل کر کے بات کرتے ہیں اور آرام سے آج جو ہے بات ہوتی. اس کو بھی لگا جب اتنی بڑی بات ہے تو چلو. آگے جب لے جانے لگے تو محمد بن مسلمہ نے کہا یا ابو نائلہ نے کہا کہ خوشبو تو بڑی زبردست آ رہی ہے, ایسی خوشبو تو میں زندگی میں سونگا ہی نہیں. کہا وہ میری بیوی آئی ہے نا, اب وہ بہت زیادہ جو ہے بہترین خوشبو لے کر کے آئی ہے, خود بھی لگائی ہے مجھ کو بھی لگا کے دی. اب بال بھی جو تیل بھی بہت خوشبودار. تو کہا کہ تھوڑا سا سونگنے دو. کیا کہا رہے کیا ہے سونگو دام سونگے ہاتھ ایک دم مارے ہو رہے. کہا بہت بہترین خوشبو, ایسی خوشبو تو میں کہیں دیکھا ہی نہیں. اب پھر چلنے لگے تو اور دم جو ہے پھول لاتا ایک دم اندر سے. پھر دس قدم کے بعد بولا کہ یار تمہاری خوشبو تو ہم کو مجبور کر دے رہی ایک مرتبہ اور. کہا لو کیا ہے تم لوگ پوری رات سنگو. پھر بال ول ایسے ایسے کیے ایک دم جو ہے آرام سے. دوستوں کو بھی کہا تم لوگ بھی آ کے سنگو. وہ لوگ بھی آ کر کے ایک دم جو سنگے ہاں بہت زبردست بہت زبردست بہت زبردست. پھر چھوڑ دیے. پھر تیسرے مرتبہ آ گئے بولے کہ یار تو تمہاری خوشبو جو ہے نا آزمائش بن گئی, ایک چانس اور دیتے کیا؟ کہا ارے تمہارے فری ہے سنگو نا کتنا بہترین. اب وہ جو ہے ابو نائلہ اپنے ساتھیوں کو بول چکے تھے کہ جب میں اشارہ کروں نا, اب میں ہاتھ جو ہے اس کے بال میں گھساؤں گا, جب میرے چنگل میں یہ بہترین سے قابو یافتہ ہو جائے گا, جیسے میں اشارہ کروں گا اب تم لوگ ٹوٹ پڑنا, کیونکہ یہ ہے لمبا جڑا ایک دم ہٹا کٹھا, اس کو قابو میں کرنا بہت ضروری ہے. بھاگ جائے گا تو پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اتنا بہترین مشن پہ بھیجے. تو اس لحاظ سے جو ہے تیسرے مرتبہ نے انہوں نے پکڑا زبردست, پھر کھٹک کے مجھے گرا دیا. لیکن وہ تھا باڈی بلڈر, بولے کہ اٹیک کرو. سب لوگ جو ہے تلوار مارنے لگے. رات جو ہے چاندنی رات تھی لیکن اندھیرا تو پتا چلا کہ لیکن وہ بچ گیا, تلوار کسی کی لگی نہیں. محمد بن مسلمہ جو کدال لائے گئے تو ان کو کچھ نہیں ملا کدال ہی میں. وہ لیکن پٹکے ہوئے تھے سب لوگ, کدال ہی لے کر کے وہ اس کے پیٹ پہ جب بیٹھ گئے, اب پیٹ کو دو ٹکڑا کر دیا. اس طرح اتنی بڑی چیخ ماری وہ زور چیخ مارا کہ پورے اس کے جو ہے محل تک آواز گئی اور سارے محل میں چراغ جو ہے جلنا شروع. کیا ہوا کیا ہوا؟ لیکن کسی کو ہمت نہیں ہوگی محل سے اتر نیچے کے اتر کر کے دیکھے. یہ لوگ وہاں سے بھاگے تو اس میں حارث نام کے جو صحابی تھے وہ تلوار کے نوک سے ان کو پاؤں زخمی ہو گیا تھا, جس کی وجہ سے وہ دھیرے دھیرے چلنے لگا. یہ لوگ تیزی سے بھاگے. بقیہ کی غرقت تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کو سی آف کرنے آئے تھے. اب پھر سی آف کرنے کے بعد اپنے گھر چلے گئے تھے. لیکن یہ لوگ جو ہے وہ حارث رضی اللہ پیچھے چھوٹ گئے تھے تو پھر یہ لوگ واپس آئے پھر ان کو لیے. اب پھر بقیہ غرقت کے بعد جب آ کے آئے گئے ہیں تب زور سے نعرے تکبیر مارے. اور جب زور سے نعرے تکبیر مارے ہیں تب محمد صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں بیٹھے سن لیے کہ کام ہو گیا. تو نکلے پھر آئے سب کو گلے ولے ملائے اور بولے کہ آج کام ہو گیا. اس کا اثر اتنا زبردست پڑا کہ یہود جتنے پھڑ پھڑا رہے تھے وہ سب گھر میں دبر گئے. یعنی جتنے یہود وغیرہ مذاق اڑا رہے تھے اور مزہ لے رہے تھے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حسنہ کا ناجائز فائدہ اٹھا رہے تھے, اس سے جو ہے ان کو لگا کہ نہیں وقت آنے پر یہ ایکشن بھی لے سکتے ہیں. تو اس کی وجہ سے جو ہے ان کا کام فائل نپٹ گیا. تو یہ بہت بڑی مثال لوگ دیتے ہیں اس میں گستاخ رسول کی ٹارگیٹ کلنگ کی. تو یہ میرے حساب سے جو ہے یہ پرفیکٹ مثال نہیں ہے گستاخ رسول کو ٹارگیٹ کلنگ کا, مطلب جس تناظر میں میں بات کرنا چاہتا ہوں. گستاخ رسول کا ٹارگیٹ کلنگ جو مسئلہ ہے وہ جیسے انڈیا جیسا ملک ہے یا امریکہ جیسا ملک ہے, امریکہ میں کوئی آدمی ہے
اسے نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کر دیا یا مسلمان خواتین کی گستاخی کر دیا. تو آپ یہ کعب بن اشرف کا جو ہے واقعہ لے کر کے اب وہاں فٹ کر دے گا کہ وہاں جیسے ٹارگیٹ کلنگ ہوئی تھی وہاں امریکہ میں بھی ٹارگیٹنگ کلنگ کر دے وہاں کا مسلمان, تو یہ میرے حساب سے صحیح نہیں ہوگا. وہ کس لیے صحیح نہیں ہوگا؟ کیونکہ آپ کے پاس جو ہے دو ایگزامپل ہیں. وہ کیا ایگزامپل ہے کہ مکے میں حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برہنہ کر کے ابو جہل نے شہید کر دیا. اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے گزرتے تھے, سارے صحابہ کرام بھی گزرتے تھے, کم سے کم 40 صحابہ کرام تو تھے, تو وہاں پر تو ابو جہل کو کوئی نہیں مارنے گیا. لیکن مدینہ میں ایک یہودی نے ایک مسلم خاتون کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کیا تو اس کے جو پورے قبیلے کو اڑا کر رکھ دیا گیا. تو ابو جہل بھی گالی بکتا تھا, کعب بن اشرف بھی گالی بکتا تھا, تو اس کو کیوں معاف کیا گیا, اس کو کیوں نہیں معاف کیا گیا؟ تو یہ بات سمجھنے کی ہے. وہ بات سمجھنے کی یہ ہے کہ مسلمان ایسے گستاخوں پر اسی وقت صرف ایکشن لے سکتا ہے جب کا اس کا جو ایکشن کے بدلے میں جو ریئیکشن آئے گا اس کو کاؤنٹر کرنے کی اگر صلاحیت ہے تو آپ ایکشن لے سکتے ہیں. لیکن اگر اس کا کاؤنٹر کا کانسیکوینس کا ایکشن کا ریئیکشن اٹیک روک نہیں سکتے تو پھر لاکھوں مسلم خواتین کی عزت آپ داؤ پہ نہیں لگا سکتے. کیونکہ وہ آپ جب کسی لیڈر کو مار کے آئیں گے تو پھر ادھر سے جو ہے وہ سارے کو جو مارنا شروع کریں گے, عورتوں کی بھی حرمتی کریں گے, تو اس کا جو ہے پھر جو ہے جواب دے کون ہوگا؟ تو اس لحاظ سے آپ سمجھیے کہ اگر امریکہ میں کلیئر کٹ میں اگزامپل دے رہا, امریکہ میں اگر کسی نے گستاخی کی تو امریکہ کے مسلمان پر یہ واجب نہیں رہے گا کہ اس کے ٹارگیٹ کرے. کیونکہ اگر ایک آدمی کو بھی کر دیا تو پھر پورے امریکہ میں پورے مسلمان کو وہاں کے رہنے والوں کو جو جینا دوبھر کر دیا جائے. لیکن یہ ٹارگیٹ کلنگ کعب بن اشرف کے ذریعے سے کی جا سکتی ہے, لیکن یہ کون کر سکتا ہے؟ جیسے کوئی مسلم ممالک کا کوئی نوجوان ہو جو ٹارگیٹ کلنگ کر کے پھر جب مسلم ممالک میں آ کر کے سیفٹی کے ساتھ رہ سکے تو وہ کرنا چاہے تو کرے, کیونکہ ان کی عورتیں اور کیا اب اس کی فوج کے جیسے محفوظ ہیں, تو وہ کہہ سکتا کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی برداشت نہیں کروں گا. لیکن وہ بھی گستاخی ایسا نہیں کہ ادھر سے میننگ نکل گئی تو گستاخی ہو گئے, ادھر سے میننگ نکل گئے تو ہے. وہ ہیبیٹڈ گستاخ جو مسلمانوں کے دل پہ ہمیشہ آزار رہتا, فساد کی لرز کا جو حکم چلا گیا. ورنہ کسی نے جو انڈیا جیسا ملک میں تو اگر کسی نے جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بشر کہہ دیا تو وہ بھی گستاخ, تو کسی نے کچھ کہہ دیا تو وہ بھی گستاخ. آپ کہتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پورا علم غیب نہیں تھا, لمیٹڈ تھا, تب بھی گستاخ. تو یہاں تو ہر آدمی تو پھر مارا جائے گا. وہ کلیئر کر جو مسلمانوں کے دل آزاری کے لیے جو ہمیشہ جو ہے کچھ نہ کچھ پروپیگنڈا کرتا رہتا ہے, ایسے گستاخ کو یقینی باتیں ٹھکانہ لگایا جائے گا جیسے کعب بن اشرف کو لگایا گیا. لیکن اس وقت لگایا جائے گا جبکہ اس کے کنسیکوئنس کو آپ کو برداشت کرنے کی صلاحیت ہو. تو اس لحاظ سے میں سوچا کہ لگے ہاتھوں جو ہے اس مسئلے کو بھی کلیئر کر دوں. اس کے بعد جو ہے جنگ احد جو ہوئی ہے اس میں وجہ کیا بنی لاسٹ, وہ کیا تھا کہ صفوان بن امیہ, گرمی کا موسم تھا اور گرمی میں یہ لوگ شام جاتے تھے تجارت کرنے کے لیے اور ٹھنڈی میں جاتے تھے یمن تجارت کرنے. اب جو ہے صفوان بن امیہ کو ایک تجارتی جو ہے پیسہ وسا دے کر کے تیار کیا گیا کہ تم لے کر کے جاؤ اور پیسہ کما کر کے آؤ, ایسے بیٹھے رہیں گے تو کیسے کام چلے گا. اس نے کہا بھائی یہ جو شام کا جو جانے والا راستہ ہے بدر اور پورا ساحل سمندر, یہ تو پورا جو ہے کیپچر بائی مسلم ہے. اب وہاں کے ساحل پہ جو ایریا میں رہنے والے لوگ ہیں وہ لوگ ان سے دوستی کر لی ہیں, تو آپ ادھر سے تو بھول جاؤ, ادھر سے تو تم جا ہی نہیں سکتے, جاؤ گے تو قافلہ نہیں بچے گا. تو کیا کہ ایسے تو بھوکے مر جائیں گے, ہمارا تو پورا بزنس ہی پہ ہے. تو پھر کسی نے مشورہ دیا کہ بھائی کیا کرنا چاہیے. تو کیا کرنا چاہیے, تو دیکھو جیسے مکہ ہے, آگے مدینہ ہے, پھر شام ہے, لیفٹ سائڈ میں ریڈ سی ہے, تو ریڈ سی کے ہوتے ہوئے بدر جیسے. کسی نے مشورہ دیا کہ رائٹ سائڈ سے نجد ہوتے ہوئے عراق ہوتے ہوئے شام میں انٹری کر لو, یہ مدینہ سے بہت دور ہے, نجد کا ایریا پورا ریگستان ہے, تو ادھر سے لے جاؤ. اب ادھر سے مکے والے راستہ جانتے نہیں تھے, کہا نہیں جانتے پھر بھی جانو, نہیں مصیبت پڑتی ہے تبھی آدمی جانتا ہے, ادھر سے لے کے جاؤ سیفٹی ہو جائے گی. تو یہ ابو صفوان جو ہے, صفوان جو ہے بڑا سا قافلہ تجارت کا تیار کیا اور لے کر کے آگے بڑھا. وہ بات جو ہے کسی طرح کلک ہو گئی, لکھ ہو گئی. وہ لکھ کیسے ہوئی؟ وہ دو آدمی تھے, دو دوست تھے, اس میں سے ایک مسلمان تھا ایک مسلمان نہیں تھا, اور جو ہے اس میں نعیم بن مسعود جو آدمی تھا وہ مسلمان نہیں تھا, اور وہ دونوں ایک محفل میں شراب پی رہے تھے, اور اس وقت شراب کا حکم ابھی بینڈ نہیں آیا تھا, وہ شراب پی رہے تھے. نعیم بن مسعود نام کا جو آدمی تھا وہ شراب کے نشے میں جو ہے
वो अलफल बकने लगा, उसी में वो राज खोल दिया कि हमारा एक काफिला शानदार जाने वाला है और आएगा तो फिर जो है हमारा प्रॉब्लम सारा दूर हो जाएगा, और इधर से तुम रोकोगे तो हम इधर से चले जाएंगे। ये साहब जो थे तो नाम भूल ना, वो पूरा कैच कर लिए और फौरन जो घोड़ा लेकर के दौड़ा दिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, यार रसूलल्लाह आप काफिला इधर से नहीं उधर से जाने वाला। कहा अच्छा ऐसी बात है, हाँ कैसे पता? उससे सुना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैद बिन हारसा खड़े हो जा, 100 लोगों का सवार दिए, अब बोले कि जाकर के नजद में काउंटर करके आओ। अब इन लोगों को तो पता था कि इधर तो कोई छेड़ने वाला है नहीं, आइए लो अपने गफलत में मस्ती में जा रहे हैं, इधर जो 100 सवारों के साथ जाए जाकर के कैप्चर कर लिए। तो सफवान तो भागा किसी तरह से जानो इन बचा करके, सारे माले के नीमत वगैरह लूट लाट लेकर के आ गए। अब ये खबर जब मक्का में पहुंची है तब तक भाई जो है दोनों नाक बंद कर देंगे, तो कैसे मुंह भी बंद कर दिए नाक भी बंद कर दिए, अब तो सांस लेगा कि नहीं लेगा। तो ये डेस्परेट सिचुएशन थी जिसके वजह से जो है उसने कहा कि भाई अब दो ही चारा है, या तो मुसलमानों को झुक के सलाम करो मुआयदा कर लो, ये तो हो नहीं सकता, या फिर चलो दो दो चार हाथ कर लो जहां हम रहें या वो रहें, वरना बदर को तो फ्री करना पड़ेगा, वरना हमारे शहरक पे वो बैठ गया। तो ये वजह थी जिसके वजह से 1 साल के बाद वो हद में आए, और वो क्या हुआ इंशाल्लाह मैं आपको नेक्स्ट हफ्ते बताएंगे। तो ये आप देखिए कि कितना तफसील से जो है मैं आपको बता रहा हूँ, और ये सब रहीकुल मख्तूम में लिखी हुई बात है, लेकिन ये आलिम लोग जो डर से छिपाते रहते बताते नहीं रहते, कहीं क्यों कहीं जो है दीन को गालिब करने का आइडिया नौजवानों का ना मिल जाए, मसला ये है। फिर हमारे बादशाह को जो है हालत खराब ना हो जाए, फिर हमारा आका किधर जाए, जबकि लकद काना लकुम फी रसूलल्लाह उसवतुन हसना था, इसमें कहां उसवतुन हसना है? हमारी जो जंग इतनी हुई है किस लिए हुई, माल गनीमत के लिए हुई या किश्वर किशाई के लिए हुई या दीन को गलवे के लिए हुई? तो लकद काना लकुम फी रसूलल्लाह, बस आप एक सवाल पर अगर दिमाग दौड़ाएंगे ना कि ये लकद काना लकुम फी रसूलल्लाह उसवतुन हसना किस पारे में किस सूरे में है, आपका दिमाग वहीं क्लिक हो जाएगा। ये जंग अहजाब के चैप्टर में अल्लाह ने नाजिल किया है, जब पेट पर पे दो पत्थर बंधे हुए थे और पूरा अरब वो मड़ाया था कि इसको तो हम खत्म करेंगे रहेंगे। सवाल आप कीजिए अपने जहन में कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 12,000 लोग दुश्मनी किस बेस पे किए थे, जमीन जायदाद की झगड़ा था या दीन का था, दीन में भी किसका था, नमाज रोजे का था या दीन के गलबे का था? मदीने में तो आ गए थे ना आराम से, तो ये जो कैरवान रूट जो नदद में जाकर के छेड़ रहे हैं और इधर कर क्यों कर रहे हैं, क्योंकि सूरह अनफाल में ही अल्लाह ताला ने फिर वार्निंग दे दिया था कि वकातिलुम हत्ता ला तकूना फितना व यकूना दीन कुल्लहु लिल्लाह, किताल जारी रखो जारी रखो जारी रखो, हत्ता ला तकूना फितना, यहां तक फितना खत्म हो जाए, व यकूना दीन कुल्लहु लिल्लाह, यहां तक दीन कुल का कुल हो जाए। जबकि मेरे हिसाब से सेंटेंस में यहां पर कुछ और होना चाहिए, सेंटेंस असल में क्या बनता जो हम लोग समझते हैं कि वकातिलुम हत्ता ला तकूना फितना, किताल जारी रखो यहां तक फितना खत्म हो जाए, और फिर अगला सेंटेंस क्या होना चाहिए, यहां तक दुश्मन बिल्कुल मलिया मेट हो जाए तब तक जारी रखो। लेकिन अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि दुश्मन एक एक जब तक खत्म ना हो जाए तो किताल जारी रखो, नहीं ये टारगेट नहीं है, दुश्मन को खत्म करना असल टारगेट नहीं है, असल टारगेट दीन के गलबा है, और दीन के गलबे में जितना जो है दुश्मन बनेगा वो सबको निपटा जाएगा। तो ये असल में जो हमारी लड़ाई जो है वो दुश्मन की वजह से नहीं है, हमारी लड़ाई असल दीन के गलबे की वजह से। ये असल जो बच्चों को अगर आप समझा देंगे कि दीन गलबा में नहीं रहेगा ना तो दीन है नहीं, वो मजहब बन जाता है, मसला ये है ना। अब छोड़ करके भी जाएंगे ना, और फिर वो पूजा पाठ का जो है रसम बन जाता है, और फिर उससे आप जाते हैं कि वो दीन का जो शाहाना दौर क्यों नहीं आता, अदालत उम्र क्यों नहीं कायम होती, और सदाकत सिद्दीक क्यों नहीं कायम होती, खाक कायम होंगी। जो कुरान रास्ता दिखा था उससे लोग भागते, फिर अच्छा ये सारे चैप्टर खोल देगा क्या, इसे बंद ही रखे उसको। यहां तक कि इतने लोग एलर्जिक हैं कुरान से कि मुझे जो है लोग आते हैं और कहते हैं कि आप हमको भी साथ दिया कीजिए और आप जो है थोड़े से हमको भी वक्त दिया कीजिए। मैं कहता कि आप जो है दर से कुरान सुनने के लिए तैयार है ना तो 12 बजे रात में बुलाएंगे ना तो मैं 12 बजे रात में एक टांग पर खड़े होकर आ जाऊंगा, लेकिन मैं सुनाऊंगा कुरान ही। वो कहते नहीं आप जो है कुरान हाथ में मत लीजिए, अब मूसा अलैहिस्सलाम की स्टोरी सुनाने हैं ना तो आप कुर्सी बैठ के सुनाइए ना, आपको कौन रोकता है? मैं कहता वही स्टोरी सुनाऊंगा लेकिन कुरान सुना खोल के सुनाऊंगा। नहीं नहीं चलेगा, क्योंकि कुरान अगर एक मरतबा ओपन हो गया ना तो फिर दूसरी आदमी आ जाएगी ना। लोग अब सोच रहे हैं ना कि सीरत नबी शुरू किया था लेकिन घुमा के कहां लगे, हम लोग तो सोच रहे थे खाली माफ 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 चलेगा, लेकिन ये तो घुमा दिया कहीं और। भाई घूमना तो था, तुम चालाक हो तो हम भी चालाक हैं।
تو بات تو چھپے گی نہیں نا، پھر جو سارے چیز ڈیٹیل میں آئیں گے، سورہ انفال بھی آئے گی، سورہ توبہ بھی آئے گی، فتح مکہ بھی آئے گی. تو اس لحاظ سے جو ہے قرآن کو جو بند کرنے کا ایک دم سسٹمیٹک انداز میں پری پلان اس کو بند کیا گیا، کہ صرف وہی چیپٹر پڑھتے رہو، وہی پڑھتے رہو، تاکہ جس سے جو ہے وہ کلو نہ مل جائے جس سے جو ہے لوگ خواب دیکھنے لگے. کہ اگر چند ہزار صحابہ کرام دین کے لیے جان دے سکتے ہیں تو آج کا نوجوان دین کے لیے کیوں نہیں دے سکتا؟ اور اگر ان کو جنت حاصل کرنے کے لیے یہ وہ کچھ کرنا پڑا جو قرآن نے کہا، تو آج کا نوجوان کو اے سی میں بیٹھ کے جنت کیسے مل جائے گی؟ جنت تو وہی کریٹیریا ہے نا. بولا نبل ونکم بشی من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرین. ہم لازمن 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 آزمائیں گے، سب کو آزمائیں، تم کو بھی آزمائیں گے. نبی کو نہیں چھوڑے تو ہم ولی کو کیا چھوڑیں گے؟ آئیے کام مسلمان کو کیا چھوڑیں گے؟ اب پانچ کیٹیگری میں سے کسی کیٹیگری میں تو آزما کے رہیں گے. تو آزمائش کا جب وقت آتا ہے تو ہم لوگ پہلے جو ہے اپنا جو گیٹ بند کر لیتے ہیں، تو پھر آزمائش آئے گی کیسے؟ تو آزمائش ہمیشہ جو آپشنل آزمائش کہتے ہیں اس کو، جو آپشنل آزمائش، یہ بچے بیمار پڑ گئے، بیوی انتقال ہو گئی، یہ سب جو ہے چلر ٹائپ کی آزمائش ہے، اس کو کوئی ویلو نہیں ہے. آزمائش وہ اصل میں آزمائش ہے جس میں آپ کے پاس آپشن ہو کہ ایمان ہے تو آگے بڑھیے، نہیں بڑھنا تو مت بڑھیے. تو اس کو آزمائش بولتے. یعنی ابھی میں ہوں، میں حق بات بول بھی سکتا ہوں، چھپا بھی سکتا ہوں. تو اس میں آزمائش ہے کہ دیکھتے ہیں کہ حق بات بولتا کہ نہیں بولتا. تو نہیں بولیں گے تو ہار پہنائے جائیں گے، اور بولیں گے تو سب کو جو ہے آئسولیٹ کر دیے جائیں گے. تو آئسولیٹ جھیلتا ہے لیکن حق بات بولتا ہے یا نہیں بولتا. تو یہ اصل میں اس ٹائپ کی آزمائش ہوتی ہے. ورنہ بچے بیمار پڑ گئے ہو تو ہندو کے بھی پڑتے ہیں، بیوی مر جاتے ہو تو وہ ہندو کے بھی مرتے ہیں. تو یہ تو آپ تمام دنیا کا نظام ہے، اس طرح کسی کی بھی آزمائش چھوٹی موٹی آتی رہے گی. لیکن مسلمان کو جو اسپیشل آزمائش وہ آتی ہے جس میں آپ کے پاس چوائس ہو کہ آپ چاہیں تو آگے بڑھیں، چاہیں تو پیچھے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ایمان کے حساب سے ہی آزمائش لے، اور اگر آزمائش میں ڈالے تو اللہ تعالیٰ اس سے سرخرو ہونے کے بھی جو توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب.